بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ نے یہ جو فہم انسانی میں مراتب رکھے ہیں اور ہر آدمی ہر چیز یکساں طور پر نہیں سمجھ سکتا، یہ خدا کی رحمت کا بہت بڑا حصہ ہے. ایک ہی چیز ہے، دیکھنے والے 5-7 آدمی ہیں اور پوچھیں آپ تو سب کا نقطہ نظر عین ممکن ہے کہ الگ الگ ہو. ایک آدمی دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ ممکن ہے یہ جانور پیاسا ہو، دوسرا کہتا ہے کہ اس کے کرب کی وجہ ممکن ہے کوئی زخم ہو، تیسرا کہتا ہے کہ ممکن ہے خوف ہو، چوتھا کہتا ہے کہ اس جانور کی عادت ہی یہی ہے. چیز ایک ہی ہے اور چار مختلف آدمی اسے مختلف زاویوں سے بیان کرتے ہیں، تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے ایک فرق رکھا ہے سمجھنے میں، یہ بھی خدا کی بڑی رحمت ہے. اور ہر آدمی اللہ کی رحمت سے جو کچھ اس کے اپنے تصور میں ہے اس سے بڑھ کر سیراب ہوتا ہے. اور سوچتا ہے کہ خدا یہ کر دے یہ کر دے، اور اللہ کی رحمت جب غالب ہوتی ہے تو اس کے لیے معرفت کا دروازہ کھلتا ہے. اور اللہ کی معرفت، اس کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے کہ جو چیزیں عقلی طور پر انسان کچھ تھوڑا بہت سمجھ کے ایمان لاتا ہے، دل کا زور اور دل کی قوت اور ذہن یہ دونوں ایک سطح پر آ جائیں، دل کو اپنی حالت اللہ کی محبت کی محسوس ہوتی ہے اور اس محبت کا اتنا غلبہ ہو جائے کہ عقل اس کے ساتھ چل پڑے، تو خدا کی معرفت کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے. اور پھر ہر آدمی اگر صحیح پوزیشننگ میں ہو تو وہ اتنا ہی اللہ کی معرفت میں ترقی کرتا ہے. پرانے زمانے کے قصوں میں سے ہے، اور مثنوی میں مولانا روم نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جنگل میں ایک گائے کو بہت شوق تھا کہ بغداد دیکھے، تو جو باقی گائیں تھیں ان سے کہنے لگی کہ بہت دن ہو گئے، بڑی ہو گئی، یہ سارا جنگل گھوم پھر لیا،
اور بغداد کا قصہ بیچ میں ہی رہا، کیوں نہ چلیں اس شہر کو دیکھنے؟ تو اس کی سہیلیوں نے کہا کہ کہیں ماری جاؤ گی اور کوئی پکڑ کر ذبح کر دے گا اور تم اپنی جان بچا کر واپس نہیں آؤ گی۔ کیونکہ یہ تو طے شدہ حقیقت ہو گئی ہمارے زمانے میں، پہلے پہلے لوگ جانور پالتے تھے، خوشحالی کا دور تھا، جانوروں کی خدمت کرتے تھے، اور جانوروں میں ہر جانور کے لیے بھی انہوں نے الگ خوراک مقرر کی ہوتی تھی، اور انہیں پتہ ہوتا تھا کہ کون سا پرندہ کس چیز کو پسند کرتا ہے۔ چنانچہ گھروں میں بھی چھوٹے چھوٹے، بہت چھوٹے پیمانے کے چڑیا گھر ہوتے تھے، اور اب ہمارے دور میں مسلمان کسی ایسے جانور کو نہیں پالتا جسے آخر میں ذبح کر کے وہ کھا نہ سکے۔ تو وہ وقت ایسا ہی تھا، تو اس کی سہیلیوں نے اسے کہا کہ کدھر جا رہی ہو؟ تو اس کو دھن لگی بھی تھی اور وہ چلی گئی۔ بغداد میں پہنچی اور بڑی سرب فلک بلڈنگز دیکھیں، بازار دیکھے، مٹھائی کے سجے ہوئے تھال دیکھے، حیران رہ گئی کہ یہ بھی ایک نئی دنیا ہے اور یہاں ایک سے ایک چیز مل رہی ہے۔ اور بھوک لگی اور خربوزے کے چھلکے جہاں پڑے تھے وہ کھا لیے۔ جب واپس جنگل آئی تو سب اس کی سہیلیاں بہت زیادہ منتظر تھیں، اور پوچھا کہ یہ سب کچھ دیکھا، بغداد کیسا تھا، سناؤ۔ تو اس نے کہا بھی بغداد کیا بتاؤں، وہاں کے خربوزوں کے چھلکے بہت اچھے۔ تو باقی تو سب کچھ بھول گئی، اور جو بیکار چیز انسانوں کے اعتبار سے تھی مگر اس کی غذا تھی، اس نے اسے یاد رکھا۔ تو معروم نے مثنوی میں اس کی طرف اشارہ کیا ہے، اس قصے کی طرف، کہ آدمی اپنی مطلب کی چیزیں یاد رکھتا ہے، اور باقی جتنی بڑی سے بڑی چیزیں بھی ہوں ان کو اوجھل کر دیتا ہے۔ بس اسی طرح انسانوں کی دنیا میں اللہ کی معرفت، اس کا کوئی ذکر نہیں، اور ایک ہی چیز ہے، خدا کی ذات، اور اس تک غیب کے لیے اللہ نے شرط لگائی ہے۔ اور مولوی صاحب یہ تاثر دیتے ہیں کہ اللہ اندھیرے میں ہے اور تمہاری نظر سے اوجھل ہے، اور تم اللہ کو دیکھ نہیں سکتے کیونکہ وہ نور میں نہیں ہے، وہ اندھیروں میں ہے، اور ان اندھیروں کو تم کراس نہیں کر سکتے۔ یہ بھی ایک تصور ہے۔ جس مولوی نے کتابیں اچھی طرح پڑھی ہوئی ہوں اور فلسفے کو خاص طور سے پڑھا ہوا ہو اور منطق کو، وہ بڑی خطرناک راہ پر چلتا ہے، اور وہ خطرناک راہ یہ ہے کہ وہ
علم اور اس کی اصلاح ان چیزوں سے غافل ہو جاتا ہے. علم سے مراد اللہ کی معرفت. باقی یہ کتابوں کا علم آتا ہو اور فلسفہ اور منطق خاص طور پہ پڑھی ہوئی ہو اور پھر کسی کی نگرانی میں خدا کی معرفت کے راستے کو طے نہ کیا ہو تو وہی علم اس کے لیے اللہ کے اور اس کے درمیان حجاب بن جاتا ہے. اور ایسی ایسی تاویلات اور توجیہات کرتا ہے کہ جس چیز کو سب حرام کہیں اس کے لیے جائز. کہ ملا عبدالحکیم جو تھے, نہیں یہ دوسرے عبدالحکیم پروفیسر تھے, بڑے پڑھے لکھے تھے, بہت قابل آدمی تھے, علامہ اقبال کے دوستوں میں سے تھے. ایک تو ملا عبدالحکیم سیالکوٹی رحمۃ اللہ علیہ تھے اور وہ ملا عبدالحکیم سیالکوٹی شاہ جہان کے زمانے میں تھے. بڑا علم اللہ نے دیا تھا اور بہت بڑے اپنے زمانے کے صوفیہ میں سے بھی تھے, اگرچہ شہرت ان کی علم کی بنا پر ہوئی. تو مولوی اگر علم تک محدود رہے اور اصلاح اور اپنے نفس کے مقاعد سے بے خبر رہے تو پھر اس کے لیے حلت اور حرمت, اشیاء کا جائز اور ناجائز ہونا, خدا کا خوف اگر اٹھ جائے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں رہتا. ایک عبدالحکیم یہ تھے, پروفیسر تھے اور ادارہ ثقافت اسلامیہ جب پاکستان بنا تو وہاں پر وہ کام کرتے تھے اور وہ بھی بڑے فاضل آدمی تھے, علامہ اقبال کے دوستوں میں سے تھے. اور انہوں نے لکھا کہ ایک مولوی صاحب کسی مقدمے میں اٹک گئے. اب جو وکیل تھا اس نے بہت بھاری فیس لے لی اور مقدمے کی پیروی وہ ٹھیک کر نہیں رہا تھا. تو مولوی صاحب کو خیال آیا کہ اس وقت مانے ہوئے وکیل علامہ اقبال ہیں تو کیوں نہ ان کے پاس جاؤں, اور دوستی کچھ تعلق بھی ہے تو ان سے اس مسئلے کا حل پوچھوں. تو پہنچے علامہ اقبال سے مشورہ کرنے اور بڑی تعریف کی علامہ کی اور کہا, علامہ صاحب آپ کی شاعری اصل میں قرآن پاک کی تفسیر ہے, وہ فلاں شعر جو آپ نے کہا ہے وہ فلاں آیت اس طرح آئی ہے اور فلاں آیت اس طرح آئی ہے اور اس کی تفسیر آپ کا یہ شعر ہے, اور کیا کہنے آپ کے, اور آپ تو اس زمانے میں اللہ کی نشانی ہیں, بس ذرا سا آپ کی ظاہری شکل و صورت پہ اعتراض ہوتا ہے, اگر یہ بھی اصلاح ہو جاتی تو آپ تو بالکل مقربین بارگاہ الہی میں سے تھے. تو علامہ اقبال چپ رہے. پھر انہوں نے زیادہ زور دیا تو علامہ نے کہا, مولوی صاحب آپ کس مسئلے کے لیے آئے ہیں وہ بتائیں, یہ میری ایک کوتاہی ہے, آپ بھی دعا کریں, میں بھی کرتا ہوں, اللہ اس کوتاہی کو دور کرے, لیکن آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا, مسئلہ علامہ صاحب یہ ہے کہ میں نے اس وکیل کو سمجھایا ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے رواج اور ایک چیز ہوتی ہے شریعت,
تو جب ٹکراؤ ہوتا ہے رواج اور شریعت کا تو رواج ملک کا قوم کا غالب آتا ہے اور شریعت مغلوب ہو جاتی ہے. ان کا اچھا مول صاحب آگے انہوں نے کہا بس کیا بتاؤں, میرے والد ایسے ایسے اچھے تھے اور بھی ان کا انتقال ہوا ہے اور وراثت کی تقسیم کا مسئلہ جو آیا ہے تو بہن کا دعویٰ یہ ہے کہ وہ کہتی ہے پیسے مجھے بھی وراثت میں ملیں گے, زمین بھی ملے گی. تو میں نے اسے سمجھایا ہے کہ ایک ہے رواج اور ایک ہے شریعت, اور ہمارے ملک میں رواج چلتا ہے, شریعت پہ جاہل لوگ عمل نہیں کرتے, تو اس لیے رواج کے مطابق فیصلہ ہوگا. چونکہ خاندان میں میں بڑا ہوں تو اس لیے ساری چیزیں کراؤن پرنس ہونے کی وجہ سے میری. وہ بہن اب مانتی نہیں, وہ کہتی ہے شریعت پہ عمل کرو. اور میں نے اسے کہا کہ دیکھو رواج بھی ہے اور انگریز کا قانون بھی یہی ہے, اور خدا کہتا ہے وہ للامر منکم, اور تم میں سے حاکموں کے جو ہے نا حاکم وقت کے ان کی اطاعت بھی ضروری ہے. تو اس لیے میں نے وکیل صاحب سے کہا ہے کہ ملکی قانون کے مطابق فیصلہ فرمائیں, رواج کے مطابق فیصلہ فرمائیں, شریعت کے مطابق کریں گے تو فساد اس زمانے میں پیدا ہوگا, یہ زمانہ وہ نہیں رہا. تو علامہ صاحب نے انہیں بتا دیا, انہوں نے کہا کہ اچھا پھر اس طرح کریں, فلاں فلاں جو دفعات ہیں نا اپنے وکیل کو کہیں کہ تعزیرات ہند کی اس کی قانون کی یہ پڑھے, اس میں یہ بڑا واضح طور پر مسئلہ لکھا ہے اور اس کو اس طرف توجہ دلائیں اور یوں بات کریں. خوشی خوشی چلے گئے, پھر آئے پھر آئے, اور کہا وہ تاریخ پہ تاریخ ہو رہی ہے اور ہم شیرہ بھی نہیں مان رہی, میں کیا کروں, اور علامہ صاحب آپ کے پاس اس لیے آتا ہوں. اور پھر وہ لمبی طویل تقریر شروع کی کہ علامہ کتنے بڑے, اور آخر پہ جب زیادہ لہجہ ان کا سخت ہو گیا کہ آپ ظاہر کو بھی کتاب و سنت کے مطابق بنائیں, تو انہوں نے کہا مولوی صاحب پرسوں آئیے گا اور میں آپ سے سوچ کے بات کروں گا اور میں اپنی اصلاح ضرور کروں گا, اللہ آپ کو جزائے خیر دے, آپ نے بڑی اچھی بات کہی. بڑی خوشی سے شوق سے پرسوں آ گئے. تو انہوں نے کہا مولوی صاحب میں نے سوچا ہے کہ دنیا میں کوئی آدمی نہیں جو پورا شریعت کے مطابق ہو, تو اس لیے ہم آپ دونوں اپنی اپنی اصلاح کریں اور آپ نے جو مجھے نصیحت کی ہے میں اس پہ عمل کروں, اور کل سے میں سارے ان کاموں سے توبہ کروں جو میں شریعت کے خلاف کرتا ہوں. اور ہاتھ پہ ہاتھ مارے مولوی صاحب آپ بہن کو حصہ دے دیں گے اور میں ظاہر شریعت کے مطابق کر لوں گا. بہت ناراض. اس لیے کبھی ایسے بھی ہوتا ہے, اب تو خیر وہ بھی نہیں رہے, پہلے زمانوں میں ایسے ہوتے تھے کہ جو کم سے کم فلسفہ منطق ان چیزوں کو پڑھ پڑھا کر کوئی دلیل دیتے تھے, اب وہ بھی خیر سے نہ رہے, اور امت میں وہ علم جو تھا کتابوں ہی کا علم تھا اس کا باب بھی ہمارے یہاں بند ہو گیا. نتیجہ یہ کہ اب ابن عربی کو سمجھنے والے اور مولانا روم کی مثنوی کو سمجھنے والے, حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ کے مکتوبات کو, حجت اللہ البالغہ کو اب لوگ ہی نہ رہے. اتنی پست سطح ہو گئی کہ پچھلی 300-400 سال میں گمراہ ہونے کے لیے جو استعداد چاہیے تھی وہ بھی نہیں رہی. ایک تو ہدایت پہ کوئی ہوتا اور اجتہادی رنگ ہوتا اور شان ہوتی کسی کی, وہ تو درکنار گمراہ ہونے کے لیے جو صلاحیتیں درکار تھیں اب وہ بھی نہیں رہی. اور انسانی ذہن کا بالکل ردی اور بیکار حصہ جس کا کوئی مصرف نہ ٹھہرے دین, اس کی گرفت میں آ گیا ہے. ہو تو بھی ٹھیک ہے, نہ ہو تو بھی ٹھیک ہے, اور دنیا کا کوئی شعبہ ایسا نہیں رہا جس کے متعلق مسلمان یہ کہہ سکیں کہ اس شعبے میں دین کی ضرورت ہے لہٰذا ہماری زندگی چلے گی, اور اگر یہ شعبہ نہ ہوا تو دین نہیں چل سکتا. نتیجہ اس کا یہ ہے کہ اب نکاح کے باب میں خاص طور سے وہ مسائل اور سوالات اٹھتے ہیں
کہ فقہا نے اپنی کتابوں میں جو ضرورت کی چیزیں لکھی تھیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، کوئی ضرورت نہیں ہے نکاح خان کی، کسی مولوی صاحب کی، آپس میں بیٹھ کے خود ہی نکاح کر لیتے ہیں، بس دو گواہوں کی ضرورت ہے تو وہ کوئی بھی ہو سکتے ہیں۔ اس طرح کے بہت سے واقعات، اور ساری صورتحال کا جائزہ اگر لے لیں تو صرف ایک دروازہ کھولنا ہے، اور وہ گناہوں کا مباح ہونا، اباحیت، کہ جس کو تم گناہ کہتے ہو اس پہ اللہ کی طرف سے سزا ملے گی، یہ پھاٹک کھول دو اور گناہ نہیں ہے، وہ مباح ہے، اس کے کرنے پہ عذاب نہیں ہے، اور کوئی اگر چھوڑ دیتا ہے تو اس کے لیے کوئی ثواب نہیں ہے، وہ چیز دونوں حالتوں میں برابر ہے، مباح ہے، جائز ہے۔ بس تو اس لیے ایک نقطۂ نگاہ وہ تھا جو اس زمانے کے علماء نے پیدا کیا کہ اللہ تعالیٰ یؤمنون بالغیب، اور وہ غیب اندھیرا ہے، اور ایک اس کے مقابلے میں نقطۂ نظر صوفیہ کا تھا، اور انہوں نے کہا اللہ اندھیرے میں غائب نہیں ہے، اللہ کا ظہور، اس کا نور اتنی شدت کے ساتھ ظاہر ہے کہ تمہاری آنکھیں اس کی تاب نہیں لا سکتیں، تمہاری آنکھیں چندھیا گئی ہیں، تم اسے دیکھ نہیں پاتے، وگرنہ اللہ تو وہ ہے جو ذہن سے ہر لمحہ غائب ہے، اور ہر لمحہ ذہن اس کی تجلیات کو، اس کی آیات کو، اس کی نشانیوں کو دیکھتا ہے، اور دل میں وہ اللہ ہر لمحہ حاضر ہے، ہر وقت مومن کا قلب اس سے متعلق رہتا ہے۔ کہاں اللہ کو اندھیرے میں رکھنا، اور کہاں اس کا نور اتنی شدت سے ظاہر ہو کہ انسان اس کی آنکھیں تاب نہیں لا سکتی، دونوں نقطہ نگاہ میں بڑا فرق ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کا نام جب صوفی لیتا ہے، وہ عاشق ہے اللہ کا، وہ دیوانہ ہے، وہ مجذوب ہے، اسے کسی بھی کیٹیگری کا نام دے دیں، لیکن وہ ذات پاک اس کے دل میں ہوتی ہے، اور وہ اچھی طرح جانتا ہے کہ جس کو پکار رہا ہے اس نے اپنے ناموں میں قریب اور مجیب کے لفظ استعمال فرمائے ہیں، کہ اللہ کی ذات اس کے قریب بھی ہے، اس کی بات کو سنتی بھی ہے اور جواب بھی دیتی۔ اس لیے پورا قرآن کریم، پورا قرآن کریم اگر گہری نظر سے دیکھیں، اور جن لوگوں نے دیکھا ہے وہ کہتے ہیں سب کا سب، فرعون کا تذکرہ ہو، حامان کا تذکرہ ہو، نمرود کا تذکرہ ہو، حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ ہو، یہ ساری چیزیں بالآخر لوٹ کے جاتی ہیں اللہ کی صفات کی طرف، اللہ کے ناموں کی طرف، اور اللہ کی صفات اور اللہ کے ناموں کا استحضار اور اللہ کے ناموں کی تکرار کرنا، کل مقصد قرآن کا یہ ہے کہ اللہ اپنی مخلوق کو اپنے ساتھ متعارف کرانا چاہتا ہے، اور بس۔ اللہ نے اظہار کو چاہا، یہ بڑی نازک بحث ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے اظہار کو چاہا، اور جب اللہ نے اظہار کو چاہا تو اس نے مخلوق کو پیدا کیا۔ اگر وہ اظہار کو نہ چاہتا اور غیب میں رہنا چاہتا تو ہمیشہ سے تھا، اور اب بھی ہے ذات کے اعتبار سے، اور اس کا منکشف ہونا اور اس کی رویت کا ہونا یہ ہوگا اپنے وقت پہ، لیکن اس نے اس کائنات کو پیدا کیا کس مقصد کے لیے، بار بار کہتا ہے بالحق، سچائی کے ساتھ معاملات میں، سنوریہم آیاتنا، ہم اپنے ہونے کے دلائل انہیں دیں گے، فی الآفاق و فی انفسہم، ان کے گرد و پیش کی کائنات میں اور خود اپنی جان کے اندر، ان کی اپنی روح اس بات کی گواہی دے گی کہ ہم ہیں۔ اور عظیم الشان چیز پیش آئی
اور ایسا عظیم الشان واقعہ، کبھی آپ ان احادیث کو دیکھیں، یہ اب تک غالباً کسی نے جمع نہیں کی، لیکن یہ بڑا مفید کام ہے صوفیوں کے اعتبار سے اگر کوئی ان احادیث کو جمع کر دے، کہ اس کائنات کی تخلیق سے پہلے عالم ارواح میں کیا کیا واقعات پیش آئے. وجہ اس کی یہ ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کون ہے جو اس جہان کی خبر دے جس جہان تک پہنچنے کا اب کوئی ذریعہ نہیں. ابھی کسی نے سائنسدان کی تحقیق بھیجی اور انہیں سمندر میں کچھ ایسے چیزیں ملیں جس سے ارتقاء کے نظریے پر روشنی پڑتی ہے. ڈارون کی تھیوری اور یہ چیزیں بہت بات کی ہیں، ہمارے بچے اس میں الجھے ہوئے ہیں اور انہیں نہیں معلوم کہ اس کائنات کے ارتقاء میں جو نظریات ارتقاء کے تھے، اسپین کے جو مسلمان فقہا اور یہ لوگ تھے وہ اس ارتقاء کو مانتے تھے، حتیٰ کہ وہ اس بات تک چلے گئے تحقیق میں کہ زندگی جو پیدا ہوئی ہے یہ پودوں سے انسانوں کی طرف آئی ہے، اور انسان جو بنا ہے تو یہ متحجر ہو گئے، پتھر کی چیزیں ہو گئیں، پتھروں سے انہیں آثار ملے کہ سب سے پہلے پتھر تھے، پھر اس کے بعد سبزی، اور سبزی کے بعد پھر انسان، اور لمبی چیزیں ہیں جو انہوں نے لکھی ہیں. اب ان کو پڑھنے پڑھانے والا اس لیے بھی کوئی نہیں رہا کہ اس زبان کو کون سمجھے، اور اس لیے بھی کہ وہ سارا لٹریچر عربی میں. تو اس کائنات میں ظہور سے پہلے، انسانوں کے آنے سے بھی پہلے، عالم ارواح میں کیا واقعات ہوئے؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ چھ چیزیں بیان کی ہیں ایسی کہ اس میں ہوا کیا، نبوت کیسے کن کن کو دی گئی تھی، اس کائنات میں ہر چیز کی اپنی ایک شکل تھی، حسد ہے اس کی ایک شکل تھی، اللہ کی تقدیر ایک شکل میں آئی، اور سب سے عظیم خدا کی صفت رحمت ایک شکل میں آئی، اور وہ رحمت اتنی زیادہ جرت اس نے کی کہ خدا کی وہ صفت رحمت اس نے آ کے اللہ کی کولی بھر لی. کولی بھرنا خالص محاورہ ہے اردو کا، اور یہ عربی کا ٹھیٹھ ترجمہ ہے، اور وہ بڑی احتیاط کا متقاضی ہے کہ جیسے کسی کو منانے کے لیے ٹھوڑی پہ ہاتھ رکھ دیتے ہیں، منت کرتے ہیں، جیسے باپ کی کمر پہ بیٹی اپنے دونوں بازوؤں سے اس کی کمر کو جکڑ لیتی ہے اور گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتی ہے کہ ابا یہ کام کر دیں. بڑوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے، جرگے میں ہوتا ہے، پرانے زمانے کے اصول. تو اس نے اللہ تعالیٰ کی کمر میں ہاتھ ڈال دیے اور کہا اے خدا مجھے دنیا میں نہ بھیج، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اس کی سنی اور دنیا میں بھیجی، اور وہ لمبا قصہ ہے. اس میں یہ آتا ہے اس کائنات کی تخلیق سے پہلے کیا کیا چیزیں پیش آئی تھیں، اور ان میں عظیم الشان واقعہ پیش آیا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کا ظہور فرمایا. ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تحریرات میں، فصوص الحکم وغیرہ میں، جس کو عین ثابتہ کہتے ہیں، یہ وہ جہان ہے، اور وہ عیان ثابتہ میں انسان کی زندگی، وہ تو خیر سب مانتے ہیں، اختیار کو مانا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ آیان ثابتہ میں ارواح کے سامنے کفر، اسلام، یہ سب چیزیں رکھی گئیں، اور پوچھا گیا کہ تم کس چیز کو پسند کرتے ہو، اور آیان ثابتہ یعنی انسانوں کی روح نے جس چیز کو پسند کیا، اس نے کہا میں فلاں ملک میں پیدا ہوں گا اور میں خدا کے اس دین کو پسند کرتا ہوں. اللہ نے کہا آزادی.
اور وہ اسی ملک میں پیدا ہوا اور اسی دین پہ پیدا ہوا جس دین کا انتخاب اس نے اس وقت کیا تھا، جس طرح ہم اپنی پیدائش کو بھول گئے ہیں اور ہمیں نہیں یاد کہ ہم کہاں رہے ہیں اور پھر اس دنیا میں آئے ہیں، بالکل اسی طرح انسان کی روح اس انتخاب کو بھول گئی ہے جب اس نے کیا تھا، اور اس عالم ارواح میں جب ترقی ہوتی ہے اور روح مرنے کے بعد تو خاص طور پہ، اور زندگی میں بھی جب اس پر انکشافات ہوتے ہیں اور روح اپنی اصل طاقتوں کی طرف لوٹتی ہے، تو پھر اسے وہ زمانہ یاد آتا ہے۔ اور یہ اتنے بڑے بڑے لوگوں نے لکھا ہے کہ وہ اگر جھوٹ بولتے ہوتے تو اللہ ان کے علوم میں برکت ہی اٹھا لیتا۔ ہمارے بالکل قریب زمانے کی ہستی حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی روح کی حالت خود بیان کی ہے، اور انہیں کتنی یہ پرانی بات یاد تھی، اس دنیا میں آنے سے پہلے ان کی روح پر کیا بیتی تھی۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنے متعلق لکھتے ہیں، اب شاہ صاحب کے متعلق کہنا کہ وہ جھوٹ ہے یہ بڑی مشکل چیز ہے، یہ بھی اللہ کا بہت احسان ہے کہ اب میٹا فزکس آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے، اور وہ جو ایک کانٹ کا فلسفہ اور ان لوگوں کی ایک تھیوری تھی کہ جو کچھ عقل انسانی میں نہیں آ سکتا وہ علم کا ذریعہ اور سورس نہیں مانا جائے گا، اب وہ تھیوری ٹوٹ گئی اور انہوں نے کہا عقل انسانی میں بہت سی چیزیں نہیں آتیں اور پھر بھی وہ علم کا ایک ذریعہ ہے۔ انگریزوں کا آخری دور جو ہندوستان کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچمنٹ کر رہا، اس میں اس نظریے نے بہت سر اٹھایا، اور اب اس زمانے کی تحریرات پڑھیں، سر سید کو پڑھیں، ان لوگوں کو پڑھیں، تو بڑے زور و شور سے یہ دعویٰ تھا کہ ہر وہ چیز جو انسانی عقل میں نہیں آتی علم کا ذریعہ نہیں بن سکتی، کیونکہ انگریزوں نے اور ان کے فلاسفہ نے پورا سوچ کا نظام بدلنے کی کوشش کی۔ اور بر صغیر میں 3 آدمی اس کے مقابلے میں اٹھے، ایک تو راجز تھا، رجز کہتے ہیں نا اس شیر کو جو دشمن کے مقابلے میں چیلنج کے طور پر پڑھا جائے، افواج کھڑی ہوتی تھی لڑنے کے لیے اور ان کی عورتیں ان کے مرد گانا گاتے تھے، ترانہ پڑھتے تھے، جس سے خون میں جذبات پیدا ہوتے تھے اور پھر پل پڑتے تھے ایک دوسرے پہ اور کشت و خون ہوتا تھا، اور وہ شاعری ذریعہ بنتی تھی ملکوں کو فتح کرنے کا اور شکست کا۔ ایک شعر عربوں کا، وہ کمانڈر کہتا تھا ساری رات میں اس ایک شعر کے سہارے دشمنوں کے مقابلے میں ڈٹا رہا، اذا بلغ الفتام لنا سبیون، ہمارے دودھ پیتے بچے جب گھٹنیوں کے بل کھڑے ہونے کے قابل ہوتے ہیں، خرو لہ الجباب رساجدین، تو دنیا کے بڑے بڑے طاقتور حکمران ہمارے بچوں کے سامنے آ کے سجدہ کرتے ہیں۔ کہتا تھا چاروں طرف گردنیں کٹ رہی تھیں، ہاتھ کٹ رہے تھے، تلواریں اور کیا، یہ تیر اس شدت کے ساتھ چلاتے تھے کہ 2 سے 3 سیکنڈ میں ایک تیر چلا لیتے تھے۔ رامین، یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم تھے، اس کے زمانے کی مقدار اگر آپ لگائیں تو حضرت سعد رضی اللہ عنہ نے، طلحہ رضی اللہ عنہ نے احد کے دن جو تیر چلائے ہیں وہ 2 سے 3 سیکنڈ کے درمیان ایک تیر چلا لیتے، اور اس کا سارا قوت کا انحصار بازو پہ ہوتا تھا۔ اسی لیے یہ ڈولے جو بناتے تھے نا، اور یہ جو پہلوان اپنا جسم کی تیاریاں کرتے تھے، وہ اس کے لیے تھا 2 سے 3 سیکنڈ میں ایک تیر چلانا اور مسلسل چلائے چلا جانا یہ کوئی آسان چیز نہیں۔ ایک تیر کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ اس کا سر اتر گیا یا اس کے سینے میں پیوست ہو گیا اور وہ مارا گیا۔ تو کہتا ہے کہ ایک شعر نے
کھڑے رکھا مجھے ساری رات اپنے دشمنوں کے مقابلے میں، جوں ہی میری ہمت ٹوٹتی تھی میں پھر یہ شعر پڑھتا تھا کہ اذا بلغ الفتام لنا سبیون، جب ہمارے دودھ پیتے بچے کھڑے ہونا سیکھتے ہیں، جب وہ گھٹنیوں کے بل چل کے پھر کھڑے ہوتے ہیں، تو پھر فخر لہ الجباب رساجدین، دنیا کے بڑے بڑے جابر حکمران ہمارے بچوں کو آ کے سجدہ کرتے ہیں، اس شعر نے اسے قائم رکھا۔ بالکل ایسے ہی یہ انگریزوں نے جو کچھ کیا اس کے مقابلے، اسے کہتے تھے راجز، جنگ پر آمادہ کرنے والا، اپنی حریت اور آزادی کی حفاظت اور اپنے اقدار کی حفاظت کرنے والا، انگریزوں کے مقابلے میں راجز جو اٹھا ہے وہ علامہ اقبال تھے۔ اسی لیے ان کی شاعری میں آزادی کی طلب، زندگی کی جد و جہد، حیات، موت سے نہ ڈرنا، یہ سب چیزیں وہاں ملیں گی، موقع نہیں ہے اس پہ بات کرنے کا۔ اور دوسرا آدمی جو ہندوستان میں اس پہ نوحہ گر پیدا ہوا، وہ اکبر الہ آبادی تھے۔ اکبر الہ آبادی نے نوحہ کیا ہے، مختلف اشعار میں جو طنز کی ہے، جو کچھ انہوں نے کہا ہے، مسلمانوں کی غیرت کو جگانے کے لیے جو کچھ انہوں نے کیا ہے، وہ نوحہ تھا اس تہذیب کا جس تہذیب کو انہوں نے بچپن میں دیکھا تھا۔ اسی لیے اکبر الہ آبادی جب ان کے عہدے میں ترقی ہوئی، جج بنے تھے، پھر اور عہدے میں ترقی ہو گئی، تو حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں تار بھیجا اور انہیں مبارکباد دی کہ آپ اتنے اچھے عہدے پر آ گئے۔ اور تیسرا گروہ بھی تھا جس نے کہا جب تک تم ان جیسے نہیں بنو گے ترقی ممکن ہی نہیں، اور وہ تھے سر سید۔ اس لیے ہمیں یہ نہیں ہے کہ سر سید سے کوئی ذاتی ہماری کوئی، کچھ بھی نہیں، بڑے آدمی تھے، گزر گئے، اپنے زمانے کے بڑے لوگوں میں سے تھے، لیکن وہ جس چیز کا بیج ڈال کر گئے نا، اور جس چیز کی بنیاد رکھ کے گئے، اس قوم، وہ قوم جس کے معمار اور تعمیر کرنے والے لوگ سر سید جیسے ہوں، وہ اس کا پتہ نہیں کیا زوال اور کتنے گہرے کھڈوں میں وہ جا کر گری ہے کہ اس سے اب نکالنا ممکن ہی ہو پا رہا، یہ سب ان لوگوں کی کرامتیں ہیں جو اس وقت علم بردار تھے، یہاں تک کہ وہ اس فلسفے پر آئے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر خارج سے جبریل کوئی وحی لے کے نہیں آتا تھا، وہ ان کی اپنے اندر کی طاقت تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ اتنی ترقی کر گئی تھی کہ اندر ہی سے انہیں وحی محسوس ہوتی تھی اور ظاہر میں اس کا اظہار کر دیتے تھے۔ بھلا بتاؤ اس چیز کو اس وقت کے مسلمان کیا سنتے پڑھتے ہوں گے اور کیا کرتے ہوں گے۔ کوئی معراج نہیں ہوئی، کوئی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزہ سرزد نہیں ہوا۔ یہ بڑی نازک بات ہے جو پہلی مرتبہ کہنے لگے ہیں، لیکن یہ ان بچوں کے لیے ہے جو بچے کبھی ان تحریکات کو، ان چیزوں کو پڑھیں گے تو شاید یہ فکرہ انہیں کام دے کہ آپ اگر اپنی ایمان کی سلامتی کے ساتھ احمدیوں میں مرزا طاہر کو سنیں، مرزا طاہر کو سنیں، تو جتنی تقریریں وہ کرتے ہیں اس کا اکثر مواد یہ سر سید کی باتیں۔ مرزا طاہر کی، وہ تو اب دنیا سے چلے گئے، ہم نے کئی چیزیں سنی، ہمیں کسی وجہ سے ربوہ سے ایک صاحب نے بھیجی کہ آپ اس کو سنیں، اس کو سنیں۔ جب ہم نے سنا تو ہمیں اندازہ ہوا فوری طور پہ کہ اوفو، یہ تو سر سید کہتے تھے سب کچھ، یہ تو ان کی کتابوں میں لکھا ہے۔ معراج کو سنیں، جو سر سید نے لکھا ہے اسے پڑھ لیں، اور جو انہوں نے کہا ہے وہ سن لیں۔ معجزات کی حقیقت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، مرزا طاہر ان میں بڑے پڑھے لکھے آدمی تھے احمدیوں میں، ان کی تقریر میں جو کچھ ہے وہ سر سید کے ہاں مل جائے گا آپ کو لکھا ہوا۔
یہ تین آدمی کھڑے ہوئے، علامہ اقبال، انہوں نے چیلنج کیا، حیات دی، زندگی دی، انہوں نے بتایا قومیں کیسے ہوتی ہیں، تم اٹھو، تم یہ کرو، یہ کرو. اور وہ بیٹھے ہوئے تھے درخت کے نیچے، حقہ پی رہے تھے اور کسی اور سوچ میں گم تھے کہ امام محمد علی جوہر ان کے ہاں آئے. اور امام محمد علی جوہر نے دروازہ کٹکھٹایا، کھلا تو اندر گئے. انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال، تم درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے حقہ پی رہے ہو اور تمہاری شاعری نے ساری قوم کو سڑکوں پر لا کھڑا کیا اور خود آرام سے بیٹھے ہو. تو علامہ اقبال نے برجستہ کہا کہ محمد علی، اگر قوالی کرنے والے کو خود وجد آ جائے اور ناچنا شروع کر دے تو پھر قوالی ہو کیسے؟ تو وہ جو ہستی تھی تو راجز تھی، اور جو دوسری ہستی تھی اس نے نوحہ لکھا مسلمانوں کی اس تہذیب کا، اور تیسرے یہ تھے. تو عالم ارواح میں جو چیزیں پیش آئیں، خدا نے اس میں بہت بڑی چیز ایک کی کہ اپنا ظہور فرمایا اور کہا لستو بربکم، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں. وہ جو اس نے فطرت میں ڈال دی ایک چیز اور روح نے اس شربت کو پی لیا اور روح کی ایک ایک انگ میں وہ چیز سما گئی، قالو بلا، انہوں نے کہا کیوں نہیں پروردگار. یہ نہیں کہا کہ ہاں، یہ کہا کیوں نہیں. محبت اور سرشاری میں بادشاہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ چلو گے، تو شہزادہ کہتا ہے کیوں نہیں، ضرور ضرور چلیں گے. ہمارے گھر آؤ گے؟ کیوں نہیں، ضرور، آپ حکم فرمائیں. ایسی سرشاری سے ارواح نے کہا بھلا کیوں نہیں، ضرور، آپ ہمارے پروردگار ہیں. وہ جو سرشاری طاری ہوئی ہے ارواح پہ اور اللہ کا انہوں نے اقرار کیا ہے، یہ خدا تعالیٰ کا اقرار کبھی بھی فطرت انسانی سے نہیں نکل سکتا. اس لیے اللہ کے خلاف دلائل باندھنے والے، اللہ کے نہ ہونے پر دلائل مرتب کرنے والے، جب علم کا زور ٹوٹتا ہے اور خدا کی صفات کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، تو پھر اس کے بعد وہ دور آتا ہے جب وہ اللہ کا اقرار کرتا ہے اور قرآن کریم کی طرف رجوع کرتا ہے. قرآن پورے کا پورا اگر گہرائی میں دیکھا جائے تو فرعون اور حامان کے قصے ہوں یا ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کے تذکرے ہوں، سب لوٹ کے اللہ کی صفات کی طرف جاتے ہیں. اور اللہ نے چاہا کہ وہ اپنی مخلوق پہ اپنے آپ کو ظاہر کرے، تو اس نے کیا کیا کہ اس نے اس کائنات کو پیدا کیا اور انسانوں کو پیدا کیا کہ تم دیکھو اور مجھ تک پہنچو. تمہارا دماغ نہیں پہنچ سکے گا، اس کے لیے میں تمہیں اپنے نام دیتا ہوں، میرے ناموں پہ غور کرو، میری صفات پہ غور کرو. اور دل کو سمجھا دیا کہ ہم تم ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. وفی انفسکم افلا تبصرون، اور تمہارے دلوں میں ہے، کیا تم اسے نہیں دیکھتے. یہ وہ ترجمہ ہے جو بہت سے اچھے اچھے مفسرین نے نہیں مانا، لیکن صوفیہ اس کا ترجمہ یہی کرتے ہیں. اسی لیے وہ مراقبہ ذات پر جب آتے ہیں آخری مراقبے کے آخری مراقبے پہ، تو وہ پھر اسی آیت کریمہ کی تلقین کرتے ہیں. اس کے لیے وہ اسی کے لیے جان کھپاتے ہیں اور اسی میں پہنچ کے وہ کہتے ہیں کہ مرید پیر سے بڑھ جائے اور پیر مرید سے بڑھ جائے. یہ اللہ کی ذات پاک کا ایک مراقبہ ہے، اور جو لوگ یہ کرتے ہیں پھر ان کو بہت وسیع سینہ رکھنا چاہیے. اس مراقبہ ذات کے نتیجے میں جو مصائب، تکالیف، امتحانات، پھر لوگوں کے خلق خدا کی ملامت سے گزرنا، وہ جتنے مراقبے میں قوت آتی ہے اتنے ہی پتھر اور جوتے بھی پڑتے ہیں اور اتنا ہی انسان تنگ بھی ہوتا ہے. اس وقت ان ساری چیزوں کو برداشت کرنا اور یہ جاننا کہ میں نے اس دور سے گزرنا ہے، بس صرف اتنی سی بات ہے کہ کیا کہیں. اول تو بہت سے پیروں کو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہوتا، اس لیے کہ انہوں نے خود طے ہی نہیں کیا ہوتا. اب تو خود دیوبندی حلقے میں جتنی آسانی سے خلافتیں مل جاتی ہیں، اکابر اتنی آسانی سے کسی کو مرید نہیں کرتے تھے. اب دیوبندی حلقے کا حال بھی ایسا ہی ہو گیا ہے.
نہ انہوں نے خود ذکر اذکار کیے، مراقبات کیے، نہ انہیں پتہ ہے کہ کیا چیز ہے مراقبات. اور اللہ کی ذات پاک کا مراقبہ تو بہت بلند چیزوں میں سے ہے، جب انہوں نے خود ہی نہیں کیے تو آگے کیا ہوگا. تو وہ اسی لیے جو ان مراقبات کی ان چیزوں کی تلقین کرتے تھے وہ سمجھا بھی دیتے تھے کہ بیٹے اب میدان میں اترے ہو اور اب صبر کے علاوہ کوئی راستہ آگے جانے کا ہے نہیں، اس لیے صبر کرنا، پھر دیکھو کہاں تک پہنچتے. یہ ساری چیزیں ایسے ہی ہوتی ہیں. اور اسی سے حقیقت کی دنیا تک شناسائی ہوتی ہے. اسی اللہ نے ایک طرف اپنی ذات کو رکھا اور کمال کی آیت نازل فرمائی، قرآن کریم کی چنیدہ آیات، چنی ہوئی آیات. ظاہر ہے کہ قل ہو اللہ اور تبت یدا ابی لہب و تب دونوں برابر نہیں ہیں، ہے اللہ کا کلام اس اعتبار سے برابر ہیں، لیکن ایک میں اللہ کی وحدانیت کا ذکر ہے اور ایک میں کافروں کے عذاب کا ذکر ہے. یہ دونوں اس اعتبار سے برابر نہیں کہ ایک میں توحید نجات کا جو دار و مدار ہے اس کی دعوت ہے اور ایک طرف خبر ہے کافروں کے عذاب. قرآن کریم میں وہ آیات جو انتہائی عروج پہ ہیں، اللہ کا احسان ہے کہ اس نے وحی کے ذریعے یہ بتا دیا، ورنہ انسانی عقل کبھی اس تک نہ پہنچ سکتی. اولم یکف بربک انہ علی کل شیء شہید، یہ ایسی آیت ہے کہ سجدہ کرنے کو جی چاہتا ہے اس کو، اگر یہ شرک نہ ہوتا. کمال کی بات اللہ نے کیا، اولم یکف بربک انہ علی کل شیء شہید. کیا لوگوں کو اتنی بات کافی نہیں ہے میرے ہونے کے متعلق کہ ہر چیز کے ضامن ہم ہیں، میری ضمانت ہے ہر چیز. آسانی سے سمجھنا ہو تو نوٹ پہ ایک نمبر ڈال دیتا ہے اسٹیٹ بینک، اسٹیٹ بینک ضامن ہے ڈالر کا، اسٹیٹ بینک ضامن ہے روپے کا، اور اسٹیٹ بینک کہہ دے کہ یہ نوٹ کینسلڈ ہیں، پڑے پڑے گھر میں اربوں اور کروڑوں روپے بیکار ہو گئے، ختم ہو گئی، کوئی چیز ویلیو ہی نہیں رہی. اور اللہ کہتا ہے وَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ لَا كُلِّ شَيْءٍ شَيْءٍ، یہ نہیں جانتے کہ کائنات کی ہر چیز ہماری محتاج ہے. ہم اگر اس سے اتھینٹیسٹی نکال لیں، ہم اس کا قیام فارغ کر دیں، ہم اس کا وجود سلب کر لیں، تو کون ہے جو بچا سکے. اور اسی طرح لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ، اور کوئی چیز اللہ جیسی نہیں ہے، اور وہ سنتا ہے اور وہ جانتا ہے. یہ اب کہنا کہ کوئی چیز اللہ جیسی نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ کائنات میں ٹھوس، مائع، گیس، انرجی، جتنی بھی چیزیں ہیں نا، کوئی چیز اللہ جیسی نہیں ہے. اللہ ان سب سے الگ اور نرالا. یہ تو دماغ کی حالت ہے. اور دل کے لیے اللہ نے اپنی ذات پاک کی معرفت کے لیے صفات کو بتایا اور صفات کا بیان کیا اور کہا کہ دیکھو تم میری صفات پہ غور کیا کرو. اور صفات الہیہ کل کی کل جو اللہ نے بیان کی ہیں، کمال فرمایا کہ اس میں اللہ نے امت کو جمع نہیں ہونے دیا. علماء کا کوئی اجماعی مسئلہ نہیں، اللہ کی کتنی صفات ہیں کچھ پتہ نہیں، 99 ہیں. اللہ کی صفات حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ نے فتح الباری میں 100 سے زیادہ لکھی ہیں. اس کے مطالعے میں جب اس مقام پہ پہنچے تو ہم نے سب پہ نمبر بھی لگا دیے گئے ہیں، یہی ہے وہ نسخہ ابھی بھی. تو وہ ساری صفات اللہ کی 100 سے زیادہ ہیں. اچھا، اللہ کی صفات 100 سے زیادہ ہیں تو کیا 200 ہیں، 1000 ہیں، کتنی ہیں؟ کوئی نہیں جانتا اللہ کی صفات کتنی ہیں. اس پہ اسی لیے 99 صفات آپ خدا کی پڑھیں نا تو کہیں کوئی نام بدلا ہوا ہے، کہیں کوئی نام بدلا ہوا ہے. یہ سب اللہ کی صفات ہیں اور امت اس پہ متفق نہیں ہوئی، کیونکہ خدا کی صفات ہی لامتناہی ہیں، بے شمار. اور انہی کے ظہور کے لیے کہ وہ منتقم ہے، انتقام لیتا ہے، بدلہ لیتا ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، غفور ہے، کتنی چیزیں. اسی لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے دعا مانگی اور انہوں نے کہا کہ بکل اسمن
ہوا ما سمیت لک بہ نفسک، اللہ اور اس تیرے نام کے صدقے سے مانگتا ہوں جو تو نے اپنے لیے رکھا، اوستہ اثر تھا، اور اللہ تو نے چن لیا ہے اسے غیب کے ساتھ، یعنی کسی کو، اور علم تو احدم من خلقک، اور اللہ ان تیرے ناموں کے صدقے سے مانگتا ہوں جو تو نے اپنی مخلوق کو سکھا دی، اور ان ناموں کے صدقے سے جو تو نے اپنے پاس رکھے ہیں اور تو نے کسی کو نہیں بتائے، اور اللہ ان ناموں کے صدقے سے جو میرے علم میں نہیں، اللہ میں ان سب کے صدقے میں کیا چیز مانگتا ہوں، ان تجعل القرآن ربیع قلبی وجلا ہمی وذهاب غمی، اللہ اس قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے، اللہ اس قرآن کی وجہ سے میرا دل خوش رہے، اور اللہ میرے غم دور ہو جائیں، اور میری تفکرات اور پریشانیوں کا خاتمہ ہو جائے اس تیرے پاک کلام کی وجہ سے۔ اس لیے جتنا کچھ قرآن میں، یہ سب کا سب اللہ کی صفات کی طرف لوٹتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی صفات بار بار وہ اپنی صفات کو لاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ، آپ دیکھیں نا، عموماً آیت کریمہ کے آخر پہ اللہ اپنے کسی نہ کسی نام کو لے آتا ہے، رؤوف الرحیم، کئی نام کو لے آتا ہے، سب اللہ تعالیٰ شکور اور بندوں کی نسبت سے بھی لے آتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کئی جگہ قرآن پاک کی آیات میں انہو وہ سمیع البصیر علیم الخبیر، اس طرح کے یہ جتنی صفات وہ ہر آیت کے آخر پر لاتا ہے نا، اس کی علمی توجیہ تو یہ ہے کہ قرآن جس ماحول میں نازل ہو رہا تھا، یہودی اللہ کی صفات کے منکر تھے، یہودی اللہ کی صفات کو نہیں مانتے تھے، اب تو پھر کچھ مانتے ہیں، ان کے اہل علم اس وقت یہودی اللہ کی صفات کو نہیں مانتے تھے، اور اللہ تعالیٰ کی صفات کو ماننا یہ شرک قرار دیتے تھے۔ اسی کا غالباً اسی کا اثر تھا، یہ تو کوئی تحقیق سے ہی بتا سکے گا پوری بات، ہمیں اس کی تحقیق نہیں، لیکن کبھی کبھی لگتا ہے کہ یہودیوں کے جو اثرات مرتب ہوئے تھے مشرکین مکہ پہ یا مشرکین پہ، ان میں سے ایک اثر یہ بھی تھا، یہ موضوع تحقیق کرنے کے قابل ہیں، کسی کو تحقیق کرنی چاہیے کہ یہودیت کے کیا اثرات پڑے تھے اس مشرک معاشرے پر، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مخالفت تھی، اتنے مشرکین مکہ یہودیوں سے متاثر تھے کہ آخر جب وہ سمجھتے تھے اب حد ہو گئی ہے، تنگ آ گئے ہیں اس رسالت کے پیغام سے، انہوں نے پورا وفد بھیجا یہودیوں کے ہاں مدینہ منورہ، اور کہا جو آدمی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے تمہارا کیا خیال ہے، تم فیصلہ کرو، ہم تمہارے فیصلے پہ اطمینان ہے ہمیں۔ ان یہودیوں نے، جانتے تھے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے رسول ہیں، بے دھڑک فیصلہ کیا بغیر عدل کے، اور ان کا نہیں، یہ شخص جو دعویٰ کر رہا ہے یہ درست نہیں، اوفو، اس پہ اللہ نے جو غضب کی آیات نازل کی ہیں، اللہ تعالیٰ نے جس غضب کا اظہار فرمایا ہے کہ جان بوجھ کے جھوٹ بکتے ہو، جھوٹی گواہیاں دیتے ہو، تمہیں نہیں پتا کہ یہ میرے رسول ہیں، اس کے باوجود تم ایسے کرتے ہو۔ یہ سورہ النساء وغیرہ میں جہاں بھی یہ آیات آئی ہیں، اللہ تعالیٰ نے شدید غضب کا اظہار فرمایا ہے۔ اس غضب کا ترجمہ اردو میں ہو نہیں سکتا، کہتے ہیں، لکھتے ہیں سب غصہ، لیکن غصہ بہت چھوٹا لفظ ہے، غصہ تو اصل میں کسی سے بدلہ یا انتقام لینا، کسی کو سزا دینا، اس میں جو کنٹرول کرنا پڑتا ہے نا اپنے آپ کو، وہ جذبہ وہ غصہ، اور اللہ کے لیے یہ چیزیں نہیں ہیں، اس لیے غضب کا ترجمہ اردو زبان میں ہو نہیں سکتا، جتنی اردو کا دامن بڑا تنگ ہے۔ اللہ نے اپنے غضب کا اظہار فرمایا ان یہودیوں پر، اور اسی طرح تحقیق نہیں ہوئی، اب یہ کرنی چاہیے ہمارے، اب یہ جو بچے نئے دین کو پڑھ رہے ہیں، انہیں تحقیق کرنی چاہیے کہ دیوبند جو ایک تحریک اٹھی تھی، اس پہ اہل حدیث حضرات کے اثرات کیا مرتب ہوئے برصغیر میں، اصل وہ کیا چیز تھی جو ان حضرات کا پیغام تھا، اصل میں وہ کس چیز پر جمے ہوئے تھے، اور اہل حدیث حضرات کے ساتھ نرمی، تعلق، محبت، وہ تو خیر ہونا بھی چاہیے تھا، آخر یہیں رہنا تھا سب نے، مگر اس کے آہستہ آہستہ کون سے اثرات تھے جو دیوبندی حلقوں پر مرتب ہوئے،
اور نتیجہ یہ کہ انہوں نے بہت سی چیزوں میں انہیں اپنا لیا اور اپنے اسلاف کو دھیرے دھیرے چھوڑ دیا۔ یہ تو علمی موضوعات ہیں، لیکن وہ اللہ کی صفات، اللہ تعالیٰ نے ان کا اظہار فرمایا، اس لیے قرآن کریم کی ہر آیت کے آخر پر تقریباً کئی جگہ پہ ہزاروں آیات ملیں گی اللہ کے نام کے ساتھ۔ اس کی علمی توجیہ تو یہ ہے کہ یہودی اللہ کی صفات کو نہیں مانتے تھے، اور اسی لیے غالباً اسی اثر سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا ہے کہ لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو انہوں نے یہی کہا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی اپنے خطوط میں لکھواتے تھے بسمک اللہم، جو عربوں میں رائج تھا کہ اللہ کے نام سے آغاز کرتے ہوئے، اللہ کے نام مبارک سے مدد لیتے ہوئے، جو بھی ترجمہ، یہ آپ نے خود لکھوایا ہے۔ یہ طبقات ابن سعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خطوط ہیں نا، وہاں مل جائے گا بسمک اللہم، آپ نے خود لکھوایا ہے۔ اور کہیں لکھوایا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، جب حدیبیہ میں لکھوایا تو قالو امر رحمان کا، یہ رحمان کون ہے، یہ رحمان کس کا نام ہے، ما ندری، ہمیں نہیں پتہ۔ اور انہوں نے کہا واپس لکھو بسمک اللہم، جس سے ہم ہمیشہ اپنی تحریر کا آغاز کرتے ہیں، آپ اسی پہ آئیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ بسمک اللہم لکھ دو، اور لکھ دیے۔ یہ اللہ کے نام رحمان کو اللہ کے ساتھ شرک سمجھتے تھے مشرکین مکہ، اسی لیے اللہ فرماتے ہیں قل ادعوا اللہ و ادعوا الرحمن، تم اللہ کہو یا رحمان کہو، جتنے بھی اچھے نام ہیں یہ سب تمہارے پروردگار کے ہیں۔ اسی لیے بعض علماء لغت اس طرف گئے ہیں کہ اللہ اور رحمان یہ دونوں نام ایک دوسرے کا بدل ہیں، اور وہ کہتے ہیں جیسے اللہ جیسے رحمان۔ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ نے بھی مختصر سی بحث حفظ القرآن میں کی ہے، لیکن ایک تو اس لیے کہ اللہ کی صفات، اور دوسرے اس لیے کہ خدا چاہتا تھا اور خدا نے چاہا کہ قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے جو ہدایت نامہ بھیج رہا ہے، اس میں وہ اللہ کی صفات پر غور کریں کہ تم ذات پاک تک تو پہنچو گے کبھی، اس کی تجلیات تمہیں زندگی میں ممکن ہے مل جائیں، لیکن ذات پاک کی رویت اور اسے دیکھنا یہ جنت میں جا کر اور آخرت میں ہوگا، باقی اس دنیا میں تم اس کی صفات پر غور کرو گے تو معرفت کی راہ کھلے گی۔ اس لیے اللہ کی صفات کو جاننا ضروری قرار دیا، اور رحمان، خدا کا مہربان ہونا، یہ بہت بڑی صفت ہے اللہ کی کہ اللہ نے اپنے ناموں کے ذریعے چراغ جلا دیے۔ اللہ نے کہا دیکھو میں غفور ہوں، رحیم ہوں، رحمان ہوں، قدیر ہوں، منتقم ہوں، یہ ہے یہ ہے یہ ہے، یہ سارے چراغ ہیں جو اس کی راہ کی طرف لے جاتے ہیں اور معرفت کی راہ کو واضح کرتے ہیں، معرفت کی راہ کو دکھاتے ہیں۔ اور ذات پاک کے متعلق فرما دیا کہ لیس کمثلہ شیء، اس جیسی تو کوئی چیز ہے ہی نہیں، وہو السمیع البصیر۔ پھر دو نام لے آئے کہ وہ سننے والا بھی ہے اور بصیر دیکھنے والا بھی ہے۔ اس لیے اس کائنات میں اعتدال قائم کرنے کے لیے، لوگوں کو سکھانے کے لیے دونوں طرح کے نام ذکر کیے، جو خدا کی رحمت پر مبنی ہیں اور جو خدا کے غصے پر مبنی ہے۔ اب غصہ پھر وہی لفظ آتا ہے، مگر خدا کے غضب پر مبنی ہے، کیونکہ اللہ کی رحمت عمل صالح کی بنیاد ہے۔ عمل صالح کی بنیاد جو ہے نا، وہ خدا کی رحمت ہے، اور خدا کی رحمت کا بہترین مظہر اس دنیا میں ایمان ہے، اس کا اظہار ہے۔ کسی کو ایمان کی توفیق بخشی ہے، اسے ایمان دیا ہے، تو اللہ نے حقیقت میں اس پہ بہت کرم فرمایا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم، اور جو آدمی اللہ کے ساتھ چمٹ جاتا ہے خدا اسے صحیح راہ دکھاتا ہے۔ اور اسی لیے فرمایا ہے کہ وہم من فزع یومئذ آمنون، اور قیامت کے دن ہم انہیں ہر طرح کی گھبراہٹ سے محفوظ رکھیں گے۔ اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ منتقص سیئات، اور جس کو ہم نے
قیامت کے دن کی سختیوں سے بچا لیا، در حقیقت ہم نے تو اس پر رحم کیا۔ تو اللہ کی رحمت، اللہ تعالیٰ کی رحمت یہ عمل صالح کی بنیاد ہے، اور خدا کی رحمت کے متعلق جاننا چاہیے کہ خدا کی رحمت اللہ کی ہر صفت میں دخل رکھتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اللہ قہار بھی ہے اور رحمان بھی ہے، یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالی منتقم بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ اس فرق کو سمجھنا چاہیے۔ ان دو چیزوں کو سمجھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے متعلق یہ کہنا کہ خدا رحمان بھی ہے اور خدا منتقم بھی ہے، اللہ رحمت بھی فرماتا ہے اور اللہ انتقام بھی لیتا ہے، یہ بھی نہیں ہے۔ اللہ کی رحمت اس کے انتقام میں بھی ہے، اللہ کی رحمت اس کی قہاری میں بھی ہے۔ خدا کی رحمت اتنی زیادہ پرزور ہے کہ اللہ کی ہر صفت میں اس کا دخل ہے، ہم جانے یا نہ جانے۔ وہ جو عذاب دیتا ہے اس میں بھی اس کی رحمت شامل ہے، وہ جو انسان کو تکالیف پہنچتی ہیں اس میں بھی اس کی رحمت شامل ہے۔ اب یہ کہنا کہ خالص عذاب ہے اور اس میں کوئی خدا کی رحمت نہیں ہے، اس میں بھی خدا کی رحمت ہے، یہ اصل میں مفہوم حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نہیں سمجھایا کہ اللہ تعالیٰ نے جب اس کائنات کو پیدا کیا۔ اب یہ دیکھو نا، وہ چیزیں ہیں جو نبوت کے علاوہ کون بتا سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بلایا اور کہا ایک تحریر لکھو، اور تحریر یہ لکھوائی کہ سبقت رحمتی علی غضبی، میری رحمت نے میرے غضب کو، میرے غصے کو ڈھانپ لیا ہے، یعنی میری رحمت نے اس میں تداخل کیا ہے کہ اگر میں کسی سے ناراض بھی ہوں تو اس میں بھی میری رحمت کا عنصر شامل، اس میں بھی میری رحمت شامل۔ ہم ناراض ہیں تو بھی رحمت ہے کہ اسے عقل آئے، یہ رجوع کر لے۔ ہم اپنی ناراضی کا اظہار فرما رہے ہیں تو اسے پتہ ہونا چاہیے کہ وہ ناراض ہے، اس وجہ سے یہ میرے کرتوت جو ہے نا، میں انہیں بدلوں تاکہ وہ مجھ سے خوش ہو اور راضی ہو۔ اور پھر اللہ نے کہا کہ اس تحریر کو رکھ دو، اور یہ تحریر قیامت کے دن لوگوں کے کام آئے گی، یعنی مطلب لوگوں پہ خدا رحم کرے گا۔ اور اللہ نے اپنے عرش کے ساتھ یہ تحریر رکھوا دی۔ وہ جو اللہ کی کولی بھر لی رحمت نے اور اس نے کہا ہے میرے پروردگار مجھے دنیا میں نہ بھیج، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تمہیں دنیا میں بھیجیں گے، اور جو تجھ سے کام نہیں لے گا نا، ہم اسے جہنم میں پھینک دیں گے۔ اتنی غالب ہے خدا کی رحمت کہ جنہیں اس کا ادراک اور احساس ہوا، ابو اسحاق شیرازی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے شافعی فقیہ تھے، جا رہے تھے کہیں، طالب علم ساتھ تھے ان کے شاگرد، تو کسی نے راستے میں کتا بیٹھا ہوا تھا اسے ہٹایا کہ وہ بھاگے، راستہ چھوڑے، تو رک گئے،
اور انہوں نے کہا یہ کیا کر رہے ہو، کیا حرکت ہے، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ راستہ میرے اور اس کے درمیان مشترک ہے، جتنا میرا حق بنتا ہے اتنا ہی اس کتے کا بھی حق بنتا ہے. یہ خدا کی رحمت کا غلبہ ہے. ابو سفیان، حضرت سفیان سوری رحمت اللہ علیہ کی وفات کے وقت ایک بزرگ حاضر ہوئے، سلمہ ابن کچھ تھے رحمہ اللہ، بہرحال نام ذہبی نے لکھے ہیں ان کے، اور انہوں نے ایک دوسرے سے پوچھا کہ وفات کا وقت کیا حال، تو انہوں نے کہا کہ اگر مجھے، اگر اللہ تعالیٰ میرے متعلق فیصلے میں پوچھے کہ میں تمہارا فیصلہ کروں جنت اور جہنم کا، یا تمہارے ماں باپ کریں، تو پھر کیا ہوگا، کیسے ہی ماں باپ کا نافرمان ہو، کون اسے آگ میں پھینکے گا؟ تو انہوں نے کہا حضرت میں تو اللہ تعالیٰ سے کہوں گا کہ آپ فیصلہ کر دیں، کیونکہ آپ میرے ماں باپ سے کہیں زیادہ مہربان. یہ خدا کی رحمت ہے، اور خدا کی یہ رحمت اس کی تمام صفات میں اس کا دخل ہے. مخلوق اس نے ظاہر کرنا چاہا اپنے آپ کو تو پیدا کی، اور عبادت یہ جو رکھی ہے یہ معرفت کی وجہ سے رکھی ہے کہ عبادت کرو تاکہ تمہیں ہماری معرفت حاصل ہو. اس کائنات کا سب سے بڑا مقصد اللہ کی معرفت، اللہ کو پہچاننا ہے. آپ دیکھیں کسی کا نام کیوں رکھا جاتا ہے، مثلا دنیا میں فرض کر لیجئے، خاندان فرض کر لیجئے کہ اس میں خاندان سارا ان کا شجرہ لکھا جائے تو 200 نام ہیں، ان 200 ناموں میں سے ایک نام ہے مثلا بشیر ہے، اس کو کیوں الگ کیا گیا ہے؟ تاکہ لوگوں کی سب کی توجہ اس کی طرف لگ جائے کہ بشیر آج بیمار ہے، تو بشیر نام کا جو فرد خاندان میں ہے اس کی طرف سب کی توجہ لگ جاتی ہے. تو یہ نام ذہنی یکسوئی کی وجہ سے رکھے جاتے ہیں. اسی طرح اللہ نے اپنے نام دیے تاکہ لوگ ان کی طرف یکسوئی سے متوجہ ہو جائیں کہ رحمان، غفور اور اس طرح کے نام، ودود اور یہ سب چیزیں آئیں تو لوگ اپنے ذہن کو، روح کو ادھر پھیر لیں کہ وہ ہے ذات پاک. اللہ کی رحمت کے لیے صحیح پوزیشننگ ضروری ہے. یہ اللہ کی رحمت سب سے پہلی جس چیز کا تقاضا کرتی ہے وہ صحیح پوزیشننگ، کہ آدمی، یعنی اتنی رحمت ہے اس کی کہ وہ رحمت کیے بغیر نہ رہے. یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی مجبور ہے. یہ معتزلہ وغیرہ والعیاذ باللہ اہل تشیع میں بات چلی جاتی ہے. اللہ کے ذمے کوئی چیز واجب نہیں. اچھی طرح اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ دنیا میں جو کچھ بھی وہ لیتا ہے یا دیتا ہے، دونوں بغیر انسانوں کے استحقاق کے. اس نے کوئی نعمت واپس لے لی، میرا حق ہی کب تھا کہ مجھے دیتے، اور جو کچھ دے رہا ہے وہ میرا کب حق ہے؟ میں تو بالکل، میرے ہونے سے اس کائنات پہ کیا فرق پڑتا ہے اور نہ ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آج مر جاؤں، لوگ قبرستان میں دفنائیں، تو اس کائنات میں ایک پتا بھی نہیں ٹوٹے گا. اور اگر میں زندہ ہوں تو میں نے اس کائنات میں کون سا اضافہ کر دیا؟ کچھ بھی نہیں. ایک مد فاضل ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے فضول چیزیں جو پڑی ہوئی ہیں، چلو کبھی کام آ جائیں گی، بس مد فاضل ہیں ہم. آدمی اپنے آپ کو جب یہ سمجھتا ہے نا کہ وہ مد فاضل ہے، اس کائنات میں اس کی کوئی ضرورت نہیں، نہ آتا تو کیا ہو جاتا، اور آ گیا ہے تو کون سا اس نے کچھ کام کر لیا ہے. یہ ہے انسان کی اپنی حقیقت کہ جو کچھ وہ لے لیتے ہیں میں اس کا مستحق تھا ہی نہیں، میرا کیا حق بنتا تھا، اور جو کچھ وہ دے دیتے ہیں ان کی مہربانی ہے، میرا کیا حق بنتا تھا کہ مجھے یہ کچھ دیں. میری حقیقت تو یہ ہے کہ مجھ سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، ہوں تو بھی ٹھیک، نہ ہوں تو بھی ٹھیک. یہ وہ جذبہ تھا جو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو اس حد تک لے گیا تھا کہ کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ کی کوئی تمنا، تو انہوں نے کہا بس ایک تمنا ہے. تو اس نے بڑے اشتیاق سے پوچھا کہ حضرت کیا، تو فرمانے لگے موت کے بعد بھی نہ اٹھایا جو، میں اس قابل ہی نہیں، موت کے بعد بھی خدا مجھے نہ اٹھائے. حالانکہ وہ جانتے تھے کہ موت کے بعد رویت باری تعالیٰ ہے،
حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت جنت میں ہے، سب کچھ ہے، اس کے باوجود انہوں نے کہا میری تمنا ہے مجھے دوبارہ زندہ ہی نہ کرے۔ یہ وہ فنائیت ہے، اس لیے خدا کی رحمت کے لیے صحیح پوزیشننگ بھی ضروری ہے۔ اب سورج مشرق کی طرف سے طلوع ہوتا ہے اور ہر صبح کو اٹھے اور اپنا منہ مغرب کی طرف کرے تو سورج کی کرنیں اس کی پشت پہ پڑیں گی، چہرے پہ تو پڑیں گی نہیں۔ اللہ کی رحمت کے لیے صحیح پوزیشننگ میں، صحیح مقام پر وہ آدمی پہنچتا ہے جس میں سب سے پہلے یہ جذبہ پیدا ہوتا ہے اللہ کے شکر کا۔ یہ شکر کا جذبہ جب ڈوب جاتا ہے آدمی اس میں کہ اللہ تیرا شکر ہے اور اللہ آپ کا احسان ہے، اور بار بار شکر اللہ کا کہتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شکر کی کیفیت کو غالب رکھتا ہے اپنے احوال پہ، تو خدا کی رحمت متوجہ ہوتی ہے۔ شکر کا جذبہ ہونا چاہیے، ہر چیز میں شکر کا جذبہ کہ آپ نے بڑا احسان کیا، میں تو بالکل اس قابل ہی نہیں تھا، میری تو کوئی اوقات ہی نہیں تھی، آپ کا احسان ہے کہ اللہ نے بغیر کسی وجہ کے یہ مہربانی کر دی۔ یہ کبھی نہ جانے کہ میرا کوئی حق ہے ہی نہیں سوائے ایک حق کے کہ جو اس نے خود اپنی ذات کے ذمے فرض کر لیا، بس انہوں نے مہربانی کی اور کہا تمہیں ہر مہینے اتنے پیسے دیتے رہیں گے، میرا کام کرنا کیا ہے اور نہ کرنا کیا ہے، میرے ہاتھ ہلانے کیا ہیں اور نہ ہلانے کیا ہیں، یہ ان کی مہربانی۔ مثلا انہوں نے کہا کہ کتب اللہ علی نفسہ الرحمہ، اور خدا نے اپنے لیے خود یہ ضروری قرار دے دیا ہے کہ وہ تم پہ مہربانی کرے۔ اسی کو ہم نے تعبیر کیا اس سے کہ خدا کی رحمت وہ چیز ہے کہ وہ خود زور دیتی ہے اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ مہربانی کرے، قلب میں حاضر اور ذہن سے غائب، یہ رحمان ہے۔ دل میں حاضر رہتا ہے، نظر سے غائب رہتا ہے۔ اس لیے مومن آدمی ہر لمحہ اللہ سے باتیں کرتا رہتا ہے، اگرچہ آواز کچھ نہیں ہے لیکن وہ جانتا ہے۔ انبیاء علیہ السلام نے خدا کا تعارف یہی کرایا کہ وہ ذات ایسی ہے جو رحم کیے بغیر رہتی نہیں۔ یہ رحم کرنا کیا اس پہ فرض ہے؟ کیا اس پہ ضروری ہے؟ یہ خود اس نے اپنے لیے ضروری قرار دیا ہے، کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، اللہ نے ضروری قرار دیا ہے خود اپنے لیے کہ تم پر مہربانی کرے۔ کتب اللہ الاغلبن انا ورسلی، اللہ نے یہ ضروری قرار دیا ہے کہ خدا اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام یہ غالب رہیں گے۔ اللہ نے خود کے لیے ضروری قرار دیا ہے، اگر وہ اس کو ضروری قرار نہ دے تو کون ضروری کروا سکتا ہے؟ اللہ رحمت نہ کرنا چاہے تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نہیں کروا سکتے، تو اور تو کسی کی کیا مجال ہے۔ سورہ انعام میں اسی لیے اپنی توحید پہ فرمایا ہے کہ اللہ اگر رحمت کے دروازے آپ پر کھول دے، فلا ممسک لہا، کون ہے جو میری رحمت کے دروازوں کو بند کرے، اور اگر اللہ نہ کھولنا چاہے تو اللہ کو کون مجبور کر سکتا ہے کہ کھلوا لے رحمت کے دروازے۔ اس لیے سب سے پہلے خدا کی رحمت جب بندے کے شامل حال ہوتی ہے تو اس پر شکر کا دروازہ کھلتا ہے یا وہ خود کھول لیتا ہے، خدا کی رحمت کو دیکھ کے شکر کا جذبہ پیدا ہونا۔ ابو جہل کے قتل پہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بڑے اور عظیم انسان سجدے میں گر پڑے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے جا کر عرض کیا کہ ابو جہل قتل ہو گیا، فرمایا واقعی؟ میں نے کہا جی واقعی۔ فرمایا واقعی ریئلی؟ اللہ کے رسول حضور صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ الذی لا الہ غیر، اللہ کی قسم جس کے علاوہ کوئی خدا نہیں، واقعی ایسے ان کا؟ تو آپ سجدے میں گر پڑے۔ کئی جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے اختیار جو سجدہ کیا ہے، اور آدمی جو کرتا ہے امت میں بھی، جس کی اجازت بھی فقہا نے دی ہے کہ بے اختیاری اور سرشاری کے عالم میں جب کوئی سجدہ کرتا ہے تو در حقیقت انسان اس سے زیادہ بے بسی کی کیفیت میں جا ہی نہیں سکتا جتنا سجدے میں وہ بے بس ہوتا ہے۔
نظر ہی نہیں آ رہا ہوتا، کوئی مار دے آ کے۔ کئی مرتبہ ایسے بھی ہو جاتا ہے کہ گھر میں نماز پڑھ رہا ہے اور کوئی اپنے دھیان میں گزر رہا تھا تو ٹکرا گیا۔ یہ سب سے زیادہ عاجزی کی حالت ہے کہ سجدے میں پڑ جاتا ہے کہ اے رب تیری مہربانی، تیری عنایت ہے، آپ ہی نے یہ کرم فرمایا۔ اس لیے وہ رحمت کے لیے جو صحیح پوزیشننگ ہے نا، اس میں شکر کا، اور اس شکر کے ساتھ دوسرا جذبہ جو پیدا ہوتا ہے نا، وہ استعانت پیدا ہوتی ہے، اللہ سے مانگنا۔ یہ بڑی زبردست چیز ہے، یہ دعا جو ہے نا، استعانت، ایاک نستعین، یہ عبادت بھی ہے اور طلب بھی ہے، دونوں چیزیں شامل ہیں۔ ایاک نعبد میں فقط عبادت ہے کہ اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تو عبادت کرتے ہو تو ٹھیک ہے۔ ایاک نستعین میں دونوں چیزیں شامل ہیں، آپ سے مدد بھی مانگتے ہیں، اور یہ مدد مانگنا عبادت ہے، خدا سے مانگنا یہ عبادت ہے نا، تو دونوں چیزیں اس میں شامل ہیں۔ اس لیے استعانت کو لازم پکڑے۔ جو آدمی استعانت، اللہ سے مدد مانگنا کرتا رہتا ہے نا، یہ بالآخر قبر سے ایک دن نجات پا جاتا ہے۔ اس سے اس کے اندر نفس میں اپنی حقارت خود پیدا ہوتی ہے کہ میں کر ہی کیا سکتا ہوں جب تک وہ مدد نہ کرے۔ اور یہ ایک دروازہ خدا کے ساتھ کھول لینا ساری دنیا کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے کہ اللہ سے مدد مانگنی ہے، اللہ ہی سے لینا دینا ہے، کسی سے لینا کیا اور دینا کیا۔ جو ہم دل پہ اس کا کرم دیکھتے ہیں تو دل کو بہ ازجام جم دیکھتے ہیں۔ جب اللہ کے کرم کا میں مشاہدہ کرتا ہوں جو میرے دل پہ اس نے کیا ہے، تو جمشید ایران کے بادشاہ کا جو جام ہے اس سے زیادہ اپنا دل اچھا لگتا ہے۔ یہ رحمت خدا کی رحمت کا ظہور ہے کہ تشکر کی کیفیت اور پھر استعانت کی، ڈوب جاتا ہے، آپ نے مہربانی کی، آپ نے احسان فرمایا، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، اور ساتھ ہی پلٹتا ہے اور کہتا ہے اچھا اللہ یہ بھی کر دیں، یہ بھی کر دیں، یہ چیز بھی کر دیں، یہ چیز بھی کر دیں، اور کہتا ہے کہ کر دیں آپ کی مہربانی، نہ کریں تو آپ کی ایسی مہربانی ہے جو فی الحال میری سمجھ میں نہیں آتی۔ تیرا علم بہت بلند و بالا ہے، تیرے فیصلے میری سمجھ سے بہت بلند و بالا ہیں، میری سمجھ میں نہیں آیا کوئی حرج نہیں ہے، لیکن مجھے یہ یقین ہے کہ تو نے نہیں دیا تو بھی رحمت فرمائی، تو بھی مہربانی۔ یہاں پہنچ کے انسانی ذہن اٹکتا ہے کہ اللہ نے یہ چیز کیوں نہیں دی، میں دعا مانگتا رہا کیوں نہیں قبول ہوئی۔ لیکن اللہ کی رحمت پر جب بھروسہ ہو نا کہ وہ رحمان ہے، اور اس کی رحمت زور پکڑتی ہے کہ اپنے بندے پر مہربانی کرے، جانوروں پر مہربانی کرے، ہر ایک پر مہربانی کرے، تو جو اس نے نہیں کیا یہ بھی اسی کی رحمت ہے۔ وہ جو اس بچے کو قتل کر دیا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے، یہ خدا کی رحمت کا ہی تو ظہور تھا۔ فرمایا اگر یہ بڑا ہو جاتا تو اپنے ماں باپ دونوں کو کفر کے ساتھ موت دے لے ڈوبتا اپنے ماں باپ کو۔ وہ رحمت کا ظہور تھا مگر اس کی شکل ایسی تھی کہ لوگ ڈرتے ہیں۔ اس لیے خدا کی رحمت کا مشاہدہ ہے۔ اللہ کی صفات بندے کی تربیت کرتی ہیں، کئی چیزیں ہیں، لیکن اصل دو طرف لوٹتی ہیں چیزیں، پہلی آسان ہے، دوسری بہت دشوار ہے، بہت دشوار ہے۔ پہلی کو سمجھنا بھی آسان اتنا تو نہیں ہے۔ خیر، ایک اللہ کی صفات بندے کی تربیت کرتی ہیں، اس لیے جس شخص پر اللہ کی جس صفت کا غلبہ ہوتا ہے وہ اس کا مربی بن جاتا ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت اللہ کی چار صفات نے کی ہے۔ علم، علم اللہ کا علیم ہونا، اللہ کے اس نام اور اس صفت کی تجلیات ہزاروں کروڑوں سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ پر پڑتی رہی ہیں،
اس لیے جو علوم وہاں سے پھوٹتے ہیں اور جو علوم وہاں سے پتہ چلتے ہیں وہ کیا مجال ہے کہ اس کا شمع بھی کسی کے ذہن میں آئے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم. اسی لیے سیدنا علی رضی اللہ عنہ پہ رشک آتا ہے. مسند احمد میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور صاحبزادی صاحبہ کہتی ہیں کہ ہم کے ہمارے پاس سوائے ایک دمبے کی کھال کے اور کوئی چیز نہیں تھی اور علی اور رضی اللہ عنہ اور میں اسی میں لیٹے ہوئے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے, لمبی حدیث ہے, اس کا خلاصہ یہ کہ دروازہ کٹکھٹایا اور نہیں, اس کا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر دستک دیے دروازہ کھولا اور اندر آ گئے اور میں اور علی رضی اللہ عنہ ایک اس میں دمبے کی کھال میں تھے اور میں نے والد کو دیکھا اور یہ حالت اپنی تو مجھے بہت حیا آئی اور میں نے کھال کھینچ کے اپنے چہرے پہ کر لی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی مکانکما, دونوں اپنی اپنی حالت میں لیٹے رہو, بس جیسے ہو ویسے ہی رہو, اور جا کر ہمارے پاؤں کی طرف بیٹھ گئے, میرے دونوں پاؤں ایک طرف کر دیے اور علی رضی اللہ عنہ کے پاؤں ایک طرف کر دیے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کو چھوا تو برف کی طرح یخ تھے اور موسم سرد تھا, مدینہ منورہ میں ظاہر ہے سردی پڑتی تھی اب اس وقت بھی اب بھی. تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں پاؤں اپنے سینے پہ رکھے, ضمہما, اور میں نے سینے کو چمٹا دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں سے, حتی اسخنہما, یہاں تک کہ آپ کے دونوں پاؤں گرم ہو گئے. وہ جو اس رات میں ان پاؤں سے علوم منتقل ہوئے ہوں گے سینہ مرتضوی میں, وہ کیا علم ہوگا, کیا چیزیں ہوں گی, کسی کو شرف حاصل نہیں. ایک مرتبہ ایک جگہ بیان کیا تو کہنے لگے ایک صاحب, وہ نئے نئے اہل تشیع میں چلے گئے تھے, تو ہم سے کہنے لگے کہ یہ وہ ترکہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے تھے. تو ہم نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو طرح کے ترکے چھوڑ کر گئے تھے, ایک اشیاء کا اور ایک ہدایت کا, اور ہدایت کا ترکہ اشیاء سے زیادہ افضل ہے. ہدایت چھوڑ کے گئے تھے نا, خدا کی کتاب, اور اپنا ترکہ بھی چھوڑ کر گئے تھے, تو خدا کی کتاب زیادہ افضل ہے. یہ شبہات اس قسم کے پیش آتے رہتے ہیں لوگوں کو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ اس سے بھی مشکل ہے. تربیت روح انسانی کی اللہ کی صفات کرتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ پہ اللہ کی صفت نور کروڑوں برس تک برستی رہی ہے. اس لیے اگر وہ نور نہیں ہے تو پھر اور کون نور ہو سکتا ہے؟ شہود, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کے ساتھ خاص تعلق ہے. خیر یہ تو بہت مشکل موضوع ہے, چھوڑو اس کو. لیکن اللہ کی صفات سالک کی روح کی تربیت کرتی ہیں, اور اللہ کی کوئی صفت جب ٹوٹ کر ساون کی طرح برستی ہے نا روح پہ, تو وہ آدمی بالکل اس رنگ میں رنگا جاتا ہے. علم کی صفت کسی پہ برسے تو اس کا علم, اس کے مکشوفات جو علم کی دنیا میں ہوتے ہیں, وہ کمال کی چیزیں ہوتی ہیں, وہ امتوں تک چلتی ہیں, ہر زمانے میں چلتی ہیں. اللہ کی صفت جواد, جود اور کرم اور سخاوت کسی پر برسے روح پہ, تو وہ آدمی کفن بھی اس کی ملکیت نہیں رہتا. سب دے دو اللہ کی راہ میں, دیتے رہو دیتے رہو, خرچ کرتے رہو. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو دیکھو, خدا کی اس صفت سے رنگے ہوئے تھے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے والد کو کہا کہ تین چادریں آپ کے کفن کے لیے میں نے رکھی ہیں, تو فرمایا جو دو چادریں جن میں میرا انتقال ہونا یہی دھوکے اور اسی میں مجھے کفنا دینا, ایک اور شامل کر دینا,
اور فرمایا میرا کیا ہے مرنے کے بعد، یہ تینوں چادریں خون اور پیپ میں لتھڑ جائیں گی، اور زندہ آدمی کپڑے کا زیادہ مستحق ہے بنسبت اس کے جو قبر میں جا رہا ہے. یہ سوچ ہے، ایک فکر ہے. پتہ نہیں مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ نے یہ کہا یا نہیں، کیونکہ سندھی کی طرف تو بہت روایات منسوب ہیں، معلوم نہیں حضرت نے کہا یا نہیں، لیکن بات بڑی اچھی کی. انہوں نے کہا کہ جو بے گھر کے بھی ملتا ہے اس کا گھر بنانے کے لیے کروڑوں خرچ کرتے ہیں، اور کروڑوں جو سر پہ چھت نہ ہونے کی وجہ سے مصیبت اور عذاب میں مبتلا ہیں ان کا گھر بنانے کو کوئی خرچ نہیں کرتا. ایک سوچ کا انداز ہے نا. نواب بہاول پور آئے تھے تونسا شریف، اور انہوں نے پیسے دیے کہ مسجد بنا دیں، بڑی رقم دی تھی. حضرت رحمۃ اللہ کے پاس جب پیسے پہنچے تو حضرت نے فرمایا نواب صاحب نے اجازت دی ہے، ان کا حضرت اجازت یہ کہہ کے دی تھی کہ جہاں حضرت فرمائیں وہاں خرچ کر دینا اور مسجد بنا دیں تو اچھا ہو. تو حضرت نے فرمایا ایک مسجد، ہم بہت سی مسجدیں بنائیں گے. خانقاہ میں جتنے درویش تھے بلایا، اچھا تمہارے پاس گھر نہیں ہے، یہ لے لو پیسے، اچھا کپڑے چاہیے، یہ لے لو، یہ لے لو، یہ لے لو. نواب صاحب بہاول پور دو سال چار سال بعد پھر آئے تو دیکھا وہی مسجد، وہی اوپر چھت جو تھی اس میں لکڑیاں لگی ہوئی ہیں اور مٹی پڑی ہوئی ہے اور ریت ہے زمین پہ اور نماز پڑھنی ہے. تو نواب صاحب نے حضرت کے خدام سے کہا کہ بھئی اس مرتبہ تو پیسے دے رہا ہوں، یہ صرف مسجد کے لیے اور حضرت کو نہیں دینے. تو جب کھدائی اور نقشوں کا کام شروع ہوا تو حضرت رحمۃ اللہ شاہ سلیمان تونسوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کہا کیا کرتے ہیں ان کا مسجد؟ فرمایا ہو نواب صاحب کو مسجدوں کی پڑی ہے، مجھے یہ پیسے دے دیتے تو میں ہزاروں مسجدیں بنوا دیتا. یہ فکر ہے، یہ سوچ ہے. اللہ کی تجلیات پڑتی ہیں سالک پہ، جو تجلی خدا کی پڑ جائے بس اس رنگ کا غلبہ ہو جاتا ہے، اور اس کا ظہور پھر اپنی شدت سے وفات کے قریب قریب کے سالوں میں ہوتا ہے. اور کبھی سالک کی روح کی تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ سے ہوتی ہے، اور یہ بہت مشکل چیز ہے، اس کو سمجھنا بھی بہت مشکل ہے. اس سے کئی صوفی گمراہ ہو گئے محض اپنے تخیل اور وہم میں رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا علاقہ اور کوئی تعلق ہے، اور عملی زندگی پہ کوئی فرق نہیں پڑا، اس لیے وہ بہت مشکل ہے اس کا سمجھنا. تو اس لیے خدا کی رحمت کی ایک جہت یہ ہے کہ شکر، اور اس کے ساتھ دوسری استعانت ہے کہ اللہ سے مانگنے بھی بیٹھ جاتا ہے کہ اللہ آپ نے احسان کیا، یہ کیا، یہ کیا، اور یہ چیز بھی دے دیں، یہ بھی دے دیں، اور اللہ آپ نہ دیں تو بھی آپ کا علم مجھ سے زیادہ ہے، آپ کا منع کر دینا اے پروردگار آپ کی عطا سے بھی میرے حق میں بڑھ کے ہوگا، کیونکہ تو جانتا ہے اور میں نہیں جانتا، تجھے علم ہے اور مجھے علم نہیں ہے. اور تیسری چیز جو اس سے پیدا ہوتی ہے نا آدمی میں، اللہ کی رحمت کی صحیح پوزیشننگ، سب سے بڑی چیز احتیاج ہے. جس آدمی میں جتنا یہ گہرا جذبہ ہوتا ہے کہ میں محتاج ہوں، اتنا ہی اس کا شکر کامل ہو جاتا ہے. احتیاج ہونی چاہیے، ہر چیز میں آپ کا محتاج ہوں. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اور اس نے جانوروں کو پانی پلایا، فلما تولا الی الظل، اور جب ایک درخت کے سائے کی طرف لوٹا. یہ وہ آدمی ہے جس کی یہ وہ ہستی، اور یہ وہ لڑکا ہے اپنی جوانی میں جس کی تعلیم تربیت سب کچھ، تورات میں تعلیم کا بھی ذکر ہے، یہ سب فرعون نے کیا ہے. فلما بلغ اشدہ، اور جب اپنی جوانی کی طاقت اور زور پر پہنچا، آتیناہ علما، ہم نے اسے علم دیا، موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے اسے عقل دی. خدا خود تعریف کرتا ہے اس عمر کی کہ اس میں جب پہنچا ہے تو وہ ماشاءاللہ اپنے زمانے کے علوم اور عقل اور سب چیزیں، اور اس نے کہا فخرج انی لک من الناصحین، موسیٰ ہجرت کریں یہاں سے علیہ الصلوۃ والسلام، میں آپ
کے خیر خواہوں میں سے ہوں، نکل جا یہاں سے، مشورہ ہو رہا ہے کہ تمہیں پھانسی چڑھا دیا جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ نکلے خائفین یترقب، خوف کی حالت میں موسیٰ علیہ السلام نکلے اور اس خوف کی کیفیت میں وہ پہنچے، اور انہوں نے پھر پانی پلایا سب کچھ، اور اللہ نے فرمایا کہ جب وہ کوئی دنیا میں اس بستی میں سے جاننے والا نہیں، یہ کون شہزادہ ہے، کہاں سے آیا ہے، اور اتنی زبردست دعا مانگی ہے، انہوں نے اب بھوک نے ستایا، اب راستے کا سفر، تھکن، سب چیزیں آ گئیں، تو ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے اور کہتے ہیں لما انزلت الیہ من خیر، آج جو بھی آپ میرے پاس بھیج دینا، جو بھی آپ مہربانی فرمائیں، فقیر، اللہ میں محتاج ہوں۔ یہ احتیاط جتنا غالب ہوتا ہے اللہ کے ساتھ، اتنا ہی خدا کی رحمت آتی ہے۔ شکر کی بھی بنیاد یہی ہے، احتیاط، کہ اپنے آپ کو محتاج مانے، اور یہ پورے یقین کے ساتھ کہ اے خدا میں تیرا محتاج ہوں، جتنی بھی چیزیں چاہیے زندگی میں، ظاہر میں اور باطن میں، سب میں آپ کا محتاج ہوں، جو سکون چاہیے، جو اطمینان چاہیے، جو ڈپریشن سے نجات چاہیے، جو غلط چیزوں سے نجات چاہیے، ہر چیز میں اے رب میں تیرا محتاج ہوں۔ اتنی احتیاج کہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی اپنے آپ کو محتاج ہی رکھنا ہے وہاں، یہ نہیں ہے کہ بے نیازی، ولیعوذ باللہ، وہ تو کفر کی چیزوں میں سے ایک ہو جائے، سب کچھ اللہ نے دیا ہے تو بھی محتاج ہوں، ان چیزوں کے قیام اور بقا کے لیے بھی محتاج ہوں، گھر دے دیا ہے، شادی ہو گئی، اولاد ہو گئی، فلاں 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 فلاں، سب چیزیں دے دی ہیں تو بھی محتاج ہوں۔ احتیاط جان کب چھوڑتا ہے آدمی؟ کچھ بھی نہیں، ہمیشہ ان کے یہاں محتاج ہی رہنا چاہیے۔ یعنی آپ دیکھیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کتنی بلند و بالا ہیں، حضرت ایوب کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے بڑے ادب سے ہم سے کہا کہ رب انی مسنی الضر، اللہ اب بہت تکالیف اور بہت چیزیں پہنچ رہی ہیں، وانت ارحم الراحمین، اور اللہ آپ سب سے زیادہ مہربانی فرمانے والے۔ اللہ کی رحمت جوش میں آئی اور اللہ نے کہا کہ ارکد برجلک، اپنے پاؤں کو زمین سے ٹھوکر ماریں، پاؤں سے ٹھوکر ماریں زمین پہ، اور چشمہ پھوٹا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مغتسل، یہ پانی ہے، اس سے آپ نہائیں، بارد، ٹھنڈا ہے، شراب پینے کے لیے ہے، بہت معتدل پانی ہے، آپ پئیں اسے، آپ ٹھیک ہو جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب یہ جو خبر دی ہے نا، اب یہ عقل کی بات نہیں ہے، یہ تو خبر ہے، عقل کی نہیں ہے، خبر ہے۔ خبر اور عقل میں فرق ہے۔ خبر تو راوی پہ اعتماد ہوتا ہے، جس نے خبر دی ہے اس پہ اعتماد ہوتا ہے کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، یہ تو اس کی زبان ہے نا۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سچا کون ہو سکتا تھا؟ فرمایا کہ جب انہوں نے نہانا شروع کیا تو اللہ کو اتنی رحمت اللہ نے کی، اتنا پیار اپنے بندے پہ آیا کہ جیسے دنیا میں گلپاشی کی جاتی ہے، پھول پتیاں پھینکی جاتی ہیں، ٹڈیاں جو ہوتی ہیں، یہ ٹڈی کھائی بھی جاتی تھی اس زمانے میں، بھی اب بھی بعض لوگ کھاتے ہیں اور وہ ہے بھی حلال، تو وہ اس سونے کی ٹڈیوں کی بارش کی اللہ نے، اس علاقے میں سونا برسا جہاں وہ نہا رہے تھے خدا کی طرف سے، تو نہانا تو چھوڑ دیا انہوں نے اور چادر بچھا کے وہ سونا جمع کرنے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے وہی کی کہ لمخنیتک، ہم نے اتنا کچھ نہیں دے دیا ایوب تمہیں کہ تمہیں اس سونے کی ضرورت یہی نہیں رہی، یہ ہے ابدیت، یہ ہے خدا کی رحمت، یہ ہے خدا کے سامنے اپنا احتیاج۔ انہوں نے کہا ولکن اللہ غنابی عن برکتک، اللہ آپ کی برکتوں سے، آپ کی عنایات، آپ کی مہربانیوں سے کب کوئی آدمی بے نیاز ہو سکتا ہے؟ یہ ہونا چاہیے، یہ نہیں ہے کہ اللہ نے اتنا کچھ دے دیا اب تو خدا سے کیا مانگنا ہے، برفات میں کیا مانگنا ہے، سمجھ نہیں آتی دعا میں کیا اللہ سے مانگے، اللہ نے سب کچھ دے دیا، یہ نہیں ہے، یہ غلط بات ہے، غلط رویہ ہے۔ اپنے احتیاج کی شدت، جتنا اپنے آپ کو محتاج سمجھتا ہے،
پھر شکر بھی اتنا ہی ادا کرتا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ سے مدد بھی اتنی مانگتا ہے، اور چوتھی چیز جو اس میں پیدا ہونی چاہیے انسان میں صبر ہے کہ میں محتاج ہوں اور وہ دے نہیں رہے، یہ مشکل مقام۔ جتنا احتیاج کا اظہار سب سے اچھا مقام ہے، اتنا ہی مشکل مقام دوسرا اللہ کی رحمت کے مرحلے میں جو پیش آتا ہے وہ صبر، کیوں نہیں دے رہے، جلدی کر دیں، مجھے اب ضرورت ہے، کچھ نہیں، آپ نہیں دے رہے یہ بھی آپ کی مہربانی ہے، میرا کام مانگنا ہے بس، آپ نہیں عطا فرما رہے، آپ کا علم ہے، آپ کے فیصلے ہیں، یہ میری سمجھ سے بالا ہیں، لیکن یقیناً اس میں میری کوئی نہ کوئی بہتری ہے، کوئی نہ کوئی خیر ہے، یہ ابدیت ہے، یہ جھک جانا۔ اس لیے اس مقام پہ پہنچ کے صبر کرنا ہے کہ صبر کرے۔ دونوں دنیاؤں میں یہ امتحان پیش آتا ہے، مادیت کی دنیا میں بھی کہ میں کب سے مانگ رہا ہوں اور ایک گھر ہی نہیں مل رہا سر چھپانے کو، کب سے مانگ رہا ہوں یہ چیز اور نہیں ملی، اور روحانیت کی دنیا میں بھی۔ نقشبندیوں کے ہاں ایک مقام ہوتا ہے شیخ کی زمنیت کا، کہ میں اپنے شیخ کے بعد یا ان کی زندگی میں ہی ان کے مقام تک اس حال میں پہنچوں کہ میں ان کا محتاج ہوں، مگر جس مقام پہ وہ ہیں اس مقام پہ میں بھی پہنچوں۔ ابن قیم نے لکھا ہے، یہ جو اہل حدیث حضرات ہیں نا وہ ان چیزوں پہ بہت بیچارے پریشان ہوتے ہیں، اسی لیے ہم حوالے بھی ابن قیم اور ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے دیتے ہیں کہ وہ تو آپ کے مقتدا پیشوا تھے۔ ابن قیم نے لکھا ہے کہ میں نے اپنے شیخ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو جنت میں دیکھا خواب میں، تو مجھے فرمایا کہ تم میرے پاس آنے والے ہو، تو میں بہت خوش ہوا۔ ابن قیم اتنے اپنے شیخ میں فنا ہیں کہ ایک مرتبہ ان کے حالات کچھ تفصیل سے دیکھنے کی کوشش کی تو اندازہ ہوا کہ بالکل اپنے آپ کو مٹا ہی دیا تھا انہوں نے، کوئی چیز ان کی ذاتی ہے ہی نہیں، بس ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے ضمن میں جو تذکرے ان کے مل جاتے ہیں بس وہی کوئی مرتب کر سکتا ہے، باقی مستقل اس آدمی کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ دمشق میں ان کی قبر ایک مین روڈ کے کنارے پر آ گئی تھی جب ہم نے دیکھا ہے، کبھی اس کی توسیع ہوئی تو وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ لیکن ابن قیم رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ میں نے شیخ کو دیکھا خواب میں، مجھ سے فرمایا کہ میں فلاں مقام پہ ہوں جنت میں اور تم اب میرے پاس آ جاؤ گے، تو میں نے شیخ سے پوچھا کہ میرا کیا مقام ہے، تو مجھ سے فرمایا دو درجے مجھ سے اوپر، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے وہ تجویز کیا۔ یہ چلتی رہتی ہیں چیزیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دیکھا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا جنت کا ایک ٹکڑا معراج میں، فرمایا میں وہاں پہنچا تو وہ پورا ٹکڑا جنت کا وہ حصہ گونج رہا تھا قرآن کریم کی تلاوت سے، تو میں نے جبریل سے کہا کہ یہ نعمان کی آواز نہیں ہے، انہوں نے کہا جی اسی کی ہے، تو میں نے کہا کہ نعمان کو یہ مقام کس طرح مل گیا، وہ تو عام صحابہ رضی اللہ عنہ میں سے ہیں، اسے یہ مقام کس طرح مل گیا کہ اس مقام پہ پہنچے کہ جنت میں ان کی آواز میں قرات ہو رہی ہے اور پوری جنت کا وہ ٹکڑا گونج رہا ہے۔ تو جبریل نے ایک بات کی، اس نے کہا برل امے، اپنی ماں کی خدمت کی وجہ سے اسے یہ مقام دیا گیا۔ تو مقامات اس طرح ہوتے ہیں۔ تو وہ جو ابن قیم کا مقام ہے نا، شیخ نے کہا دو درجے مجھ سے اونچا، تو وہاں بھی یہ ضمنیت کی باتیں پیش آتی ہیں۔ یہ ساری تمہید اس لیے باندھنی پڑتی ہے کہ پھر اعتراض ہوتا ہے کہ جی یہ کتاب و سنت میں تو کہیں نہیں آیا، یہ تو اس کے خلاف ہے، یہ تو اس کے خلاف ہے۔ تو پتہ ہونا چاہیے کہ جو لوگ ان باتوں کو کرتے تھے وہ کتاب و سنت پر ناقد سے زیادہ گہری نظر رکھتے تھے۔ تصوف کے جتنے نمائندے ہیں کئی مرتبہ کہتے ہیں کہ یار ان کا کوئی ایک مسئلہ ایسا بتاؤ، صرف ایک مسئلہ جو کتاب و سنت کے خلاف ہو۔ نہیں، ٹھنڈے دل سے غور کرنا چاہیے۔
یہ تھوڑا ہی ہے کہ جو گلی محلے میں کوئی صوفی ہے تو اس کا کال لکھ دیا کہ فلاں صوفی یہ کہہ رہا تھا، اور سیالکوٹ کا ایک صوفی تھا اس نے، لاہور کا ایک صوفی تھا اس نے، اور فلانی جگہ کا. یار انہیں مانتا کون ہے، پوچھتا کون ہے؟ ان کو جو نمائندے ہیں تصوف کے، اس مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں، ابن عربی ہیں، مثنوی میں مولانا روم ہیں، فرید الدین عطار ہیں، بایزید بستامی ہیں رحمۃ اللہ علیہ، یہ نمائندے ہیں. یہ جو کچھ کہتے ہیں اتھینٹک چیز دنیا میں نہیں ہوتا. وزارت خارجہ میں کیا ہوتا ہے؟ وزارت خارجہ میں کوئی نمائندہ ہوتا ہے، پھر وہ آ کر بات کرتا ہے کہ ہماری پالیسی یہ ہے. یہ جو پالیسی ڈکٹیٹ کرتے ہیں یا پالیسی کا اظہار کرتے ہیں، وہ جو نمائندے ہیں انہوں نے کیا. حدیث میں بھی یہی آیا ہے، جنت کا ایک مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دیکھا. اسی طرح عالم روحانیت میں حضرت مرزا مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہے کہ میں اپنے شیخ نور محمد صاحب بدایونی رحمۃ اللہ علیہ کی ضمنیت کبرا چاہتا تھا. مجھے شیخ سے اتنی محبت تھی کہ میں اللہ سے دعا کرتا رہا کہ جیسے حضرت وقر رضی اللہ عنہ کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تھا، میرا تعلق شیخ نور محمد صاحب بدایونی رحمۃ اللہ علیہ سے ایسے کرتے. اور لکھا کہ نور محمد بدایونی رحمۃ اللہ علیہ اتنے نازک مزاج کے انسان تھے کہ لوگ ان سے استفادہ نہیں کر سکتے تھے، ان کے مزاج میں بہت نزاکت تھی. اور 25 سال دعا کے بعد مجھے کہا گیا کہ ہم تمہیں یہ چیز دیتے ہیں. یہ احتیاج ہے، یہ محتاجی ہے، یہ خدا کی رحمت کی بنیاد بن جاتی ہے کہ بندہ جتنے محتاج اپنے آپ کو سمجھ کے مانگتا رہتا ہے کہ میں کیا ہوں، مد فاضل ہوں بس، میں ابھی مر جاؤں تو اس کائنات پہ کیا فرق پڑ جانا ہے، کچھ بھی نہیں، اور میں آ گیا تو اس کائنات میں میں نے کیا اضافہ کر دیا، کچھ بھی نہیں. جب اپنے آپ کو اس فنائیت کے مقام پر لاتا ہے نا، اور احساس میں جب یہ احساس شدت کے ساتھ طاری ہو جائے نا، تو یہ اظہار پر غالب ہوتا ہے. شکر میں احساس اظہار پر غالب ہوتا ہے، اور کفر میں اظہار احساس پر غالب ہوتا ہے. کفر کی بات تھوڑی سی ہوتی ہے، محسوس کرتا ہے، اور شیطان کے بہکاوے سے پوری دنیا میں اپنی تحریر بھیج دیتا ہے، اس میں اظہار غالب ہوتا ہے. اور شکر کی کیفیت جب آدمی پہ طاری ہوتی ہے نا، تو اندر سے گہری ہوتی ہے، اس کا اظہار تھوڑا ہوتا ہے. اب ہر کسی سے تھوڑا ہی کہہ سکتا ہے کہ آپ کی مہربانی، آپ کا شکریہ. اس کے لیے اسے تنہائی درکار ہے، سجدہ درکار ہے، اللہ کو منانا درکار ہے، رونا درکار ہے، جو بھی اس کی کیفیت ہے وہ جانے اور اس کا پروردگار جانے. لیکن اس میں احساس پھر بھی گہرا ہوتا ہے، حتیٰ کہ مصلیٰ چھوڑ نہیں سکتا، خدا کے سامنے سے اٹھ نہیں سکتا. بار بار کوئی بلا رہا ہے تو کہتا ہے میں کس طرح اٹھوں، اللہ تو نے جو انعام فرمایا نا، اس ساری زندگی سجدے میں رہوں تو کوئی اس کا شکر ادا نہیں کر سکتا، آپ نے اتنا احسان. تو اس لیے اللہ کی رحمت کو حاصل کرنے کے لیے سب سے زیادہ ضروری چیز احتیاج ہے، اپنا محتاج ہونا ظاہر کرنا ہے کہ میں محتاج ہوں. پھر جب حاصل ہو جائے تو شکر ہے، نہ حاصل ہو تو صبر ہے، جو سب سے مشکل مقام. احتیاج اور صبر، یہ دونوں جمع، اور شکر کے ساتھ استعانت، یہ دونوں جمع ہیں. شکر کرے گا اور ساتھ ہی مانگنا شروع کر دے گا، یہ ایک انسانی نیچرل چیز ہے، یہ کرے. اور احتیاج اور صبر، اس کو جمع کرنا، محتاجی کو جمع کرنا ہے، نہ ملے تو صبر کے ساتھ، اور شکر کو جمع کرنا ہے، مل جائے تو مزید طلب کے ساتھ. اگرچہ مزید طلب احتیاج میں بھی پائی جاتی ہے، لیکن یہاں مزید طلب کے ساتھ بے نیازی. استغفر اللہ، یہ تو کفر کی بات ہے، اللہ کی رحمت سے کوئی بے نیازی نہیں.